बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आई एम अरीत सलीम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल नावल ऑर्चर्ड। कैसे हैं आप सब लोग? जी तो गाइस, आज हमने न्यू नावल स्टार्ट करना है। तो उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल नावल ऑर्चर्ड को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। आए चलते हैं अपने नावल की पहली किस्त की तरफ। इधर आओ मेरे पास, मैंने कहा मेरे पास आओ। वो थाड़ा था और वह नाजुक जान कांप गई थी। जिब्रान काज़मी का ये रूप इसके लिए नया था। 6 फुट से निकलता कद, चौड़ी मजबूत जिसामत, सफ़ेद सुर्खी माइल रंगत, मगरूर नकूश, काले बाल जो माथे पर बिखर कर इसे मज़ीद पुरकशिश बना रहे थे। क्लीन शेव पर गहरी काली मूछें इसके दबदबे में इजाफा करी थी। वो इस वक्त शराब के नशे में बेहाल था। आज इसने पहली बार इस खटिया चीज़ को मुंह लगाया था। इसने काली जीन्स पर काली शर्ट पहनी हुई थी जिसके अगले बटन खुले हुए थे, जिसकी वजह से इसका चौड़ा सीना नजर आता था। इसका ब्राउन कोट ज़मीन पर पड़ा था। खुद वो गुस्से से सामने खड़ी लड़की को घूर रहा था। सुनता नहीं है तुम्हें? जब इसके सब्र की हद हुई तो खुद लंबे लंबे डग भरता इसके सर पर पहुंच जाता और पहुंच गया और इस बेदर्दी से इसके बाल नोच कर इसका चेहरा अपने सामने किया। आह! बेसाख्ता इसके लबों से करार निकली थी। काली पानी भरी आंखें शहद रंग सुर्ख आंखों से टकराई थी। कुदरती खूबसूरत भरे भरे सुर्ख लब कपाए थे। छोटा सा नाक तकलीफ से सुर्ख हो गया था। जिब्रान इसके खूबसूरत नकूश में उलझता अपनी पकड़ सख्त करता जा रहा था। छोड़े मुझे। आंसू अब आंखों से टूटकर गाल पर फिसल गए थे। जिब्रान की नज़र इसके चेहरे से फिसलती इसकी गर्दन पर जाती। सफ़ेद रंग की वजह से इसकी गर्दन की नीली रगें साफ नज़र आ रही थी। वो बिखरी हालत में दुपट्टे से बेनियाज नीले रंग के ढीले ढाले सूट में इसके सामने थी। जिब्रान को अजीब से एहसास ने घेर लिया। वो जो कल तक नफरत से इस पर नज़र डालना गवारा नहीं कर रहा था, अब इसकी तरफ यूँ माइल हो रहा था। जिब्रान, मेरा कोई कसूर नहीं, मुझे। वो बोल रही थी जब जिब्रान ने झुककर इसकी गर्दन को लबों से छुआ। वो कांप कर रह गई। जिब्रान, जिब्रान अपनी सुर्ख आंखों से इसे देखकर खामोश करवा जिब्रान ने अपनी सुर्ख आंखों से इसे देखकर खामोश करवा दिया। मेरा हक है तुम पर, पाकीज़ा अफरीदी। जिब्रान की सरगोशी पर पाकीज़ा के दिल को कुछ छुआ। आखिर सबके सामने तुम्हें तवाइफ बना कर लाया। अल्फाज थे या कोई सूर जो उसकी कानों में फूंका गया था। वो एक बार फिर गर्दन पर झुका था। इस बार इसने बेदर्दी से इसकी गर्दन पर दांतों के दबाव बढ़ाया था। पाकीज़ा इसके इस बेदर्दी पर सिसक भी नहीं सकी। अब वो इसकी शर्ट के कंधे से खिसका आ रहा था। दूर रहो जिब्रान काज़मी। पाकीज़ा यूँ पूरी जान से इसे धक्का देती चीखी थी। जिब्रान इसके धक्के से अपने मजबूत जिसामत समेत 2 कदम के फासले पर पीछे पड़े सोफे पर जा गिरा। पाकीज़ा की इस हरकत पर जिब्रान ने अपने मुट्ठे भींच लिए। मैं तवाइफ नहीं, बीवी हूँ आपकी। निकाह किया आपने मेरे साथ। पाकीज़ा में न जाने कहाँ से इतनी हिम्मत आ गई थी जो इस कुछ देर पहले डर से कांप रही थी। अब वो इसके सामने गुस्से से तनकर खड़ी थी। वो अपने घूमते सर को संभालता हुआ सोफे की हत्ती पर हाथ रखकर सीधा हुआ। फिर पाकीज़ा को सर से पैर तक देखा। निकाह? माय फुट, भाड़ में गया निकाह। मैं नहीं मानता इस निकाह को। तुम खून बहा में आई तवाइफ हो, बस एक तवाइफ। इससे बढ़कर तुम्हारा कोई काम नहीं। पाकीज़ा बेबसी से अपने लब भींच गई। आंसू अभी भी इसकी आंखों से बह रहे थे। इसके आंसू देखकर जिब्रान के लबों पर जानदार मुस्कुराहट आ गई। तुम्हारे आंसू मेरे दिल को सुकून दे रहे हैं पाकीज़ा अफरीदी। तुम्हारे भाई के हर अमल का जवाब तुम हिसाब दोगी। जितनी तकलीफ़ मेरी बहन ने बर्दाश्त की, इससे दुगनी तकलीफ़ मैं तुम्हें दूंगा। सुना तुमने? इसके लफ्ज़ों में कांच की सी किरचियाँ थी। पाकीज़ा जानती थी इसमें सरासर इसके भाई का कसूर था जिसका अंजाम वो भुगत रही थी। तुमने मुझे खुद से दूर किया ना पाकीज़ा अफरीदी। अब खुद आओ मेरे पास और मेरी गोद में बैठो। वो एक लफ्ज़ से पाकर बोला था। पाकीज़ा अपना खुश्क हलक तर करती रह गई। पाकीज़ा अफरीदी, मुझे मेरी बात दूसरी बार दोहराने की आदत नहीं है। ये वही इंसान था जिसकी एक मुस्कुराहट पर अपना दिल हार गई थी। मगर अब वो कितना बदल गया था। बिल्कुल बेहिस पाकीज़ा बेबसी से अपने लब काटती नीचे कारपेट को देखने लग गई। जिब्रान के माथे पर बल पड़ के वो अभी भी वहीं खड़ी थी। जिब्रान किसी ख्याल के तहत गहरा मुस्कुराया, फिर साथ पर टेबल से अपना फ़ोन उठाया। खटके की आवाज़ पर अपना सर उठाया तो जिब्रान को मुस्कुराता देखकर हैरान हुई। अब वो किसी को कॉल मिलाकर फ़ोन कान से लगा गया था। हाँ, हेलो रामिश, कैसे हो? अच्छा, तुम लोगों के लिए मेरे पास एक सरप्राइज़ है। जिब्रान पाकीज़ा को सर से पाँव तक देखकर कहता। जिब्रान ने पाकीज़ा को सर से पाँव तक देखकर कहा। पाकीज़ा को इसकी बात समझने में देर नहीं लगी। वो बेयकीनी से नफ़ी में सर हिलाती 2 कदम पीछे लेगी। ये इंसान इतना गिरा हुआ था, वो सोच भी नहीं सकती थी। जिब्रान ने इसकी इस हरकत पर उंगली के इशारे से इसे अपने पास आने का कहा। बताता हूँ, पहले मुझे कुछ कन्फर्म करने दो, फिर मैं तुम्हें वापस कॉल करता हूँ।
وہ کہتے ساتھ ہی اس نے کہتے ساتھ ہی فون کاٹ دیا، پھر گہری نظروں سے پاکیزہ کو دیکھا۔ ہاں تو پاکیزہ افریدی، میں یا وہ چار؟ آپ کیسے؟ وہ مشکل بولی تھی۔ اس نے فون لہرا کر کہا، جس پر مرتی نہ کرتی کہ مصداق اپنے قدم آگے بڑھا گئی۔ اس کے قدموں میں واضح طور پر لرزش تھی۔ اسے اپنے پاس آتے دیکھ جبران کے لبوں پر گہری مسکراہٹ آ گئی۔ وہ اس کے پاس پہنچ کر سر مزید جھکا گئی۔ جبران نے اسے ایک جھٹکے سے کھینچ کر اپنے اوپر پہ گرایا۔ اس سے پہلے وہ کچھ سمجھتی یا خود کو سنبھالتی، اس کے اچانک اس کے لبوں پر جھکا تھا۔ یہ سب اچانک ہوا تھا۔ اس کے لمس میں شدت تھی۔ وہ ایک ہاتھ سے اس کی کمر کے گرد گھیرا بناتا اور دوسرے سے اس کے بال جڑوں سے جکڑ گیا۔ وہ بیچاری چاہ کر بھی ظالم کے شکنجے سے نکل نہیں سکی تھی۔ پاکیزہ کی اکھڑتی سانسوں کا خیال کر کے اس نے اس کے لبوں کو آزادی بخش دی۔ اب وہ اس کے چہرے کو قریب سے دیکھ رہا تھا۔ رو رو کر اس کا چہرہ سرخ ہو گیا تھا۔ اس کی کالی آنکھیں بھی سوج گئی تھی۔ اس کی شدت پر اس کے سرخ لب خون چھلکانے کی حد تک سرخ لگ رہے تھے، جنہیں وہ ہلکا سا واقعی اپنی سانس سے بحال کری تھی۔ جبران کی آنکھوں کی سرخیاں پہلے سے زیادہ بڑھ گئی تھی۔ وہ اس نے اس کے بالوں سے ہاتھ ہٹا کر اس کے چہرے پر پھیرا، پھر اس کے بھیگے لبوں کو اپنے انگوٹھے سے سہلانے لگا۔ پاکیزہ نے گہری سانسوں کے ساتھ اپنی آنکھیں میچ لی۔ دور وہ ابھی بھی نہیں ہو پائی تھی، کیونکہ اس کی کمر پر ابھی بھی اس کے بازو کا تنگ ہسار تھا۔ جبران جو صرف اسے سزا دینے کے لیے اس کے لبوں پر جھکا تھا، اب دوبارہ اس کا دل یہی گستاخی کرنے کو چاہ رہا تھا۔ ویسا نہ کرتا اگر وہ حواسوں میں ہوتا، مگر اب وہ پھر سے اس کے لبوں پر جھکا تھا۔ اب کی بار اس کے لمس میں نرمی تھی، جیسے وہ اسے محسوس کر رہا ہو۔ پاکیزہ جو دوبارہ تکلیف کا سوچ کر آنکھیں میچ گئی تھی، اب اس کی نرمی پر چونک گئی۔ اس بار وہ جلدی دور ہو گیا۔ اب وہ اپنی آنکھیں کھول کر پاکیزہ کو دیکھا، جو آہستہ سے اپنی آنکھیں کھول گئی تھی۔ دونوں کی آنکھیں ملی۔ جبران کی آنکھوں میں خمار اترا۔ وہ پاکیزہ کی کمر کے گھیرا مزید تنگ کر گیا۔ چھوڑیں پلیز، جبران نے اس کے لبوں پر انگلی رکھ کر اس کے خاموش کروا دیا۔ پہلے مجھے میری طلب پوری کرنے دو، وہ اس کے لبوں کو دیکھ کر کہہ رہا تھا۔ پاکیزہ کی ریڑھ کی ہڈی میں سنسناہٹ ہوئی، وہ اس کی قربت پر بے حال ہو رہی تھی۔ اس سے پہلے وہ دوبارہ اس کے لبوں پر جھکتا، وہ سختی سے اپنے لب دبا گئی۔ جبران اس کی اس حرکت پر ہلکا سا مسکرایا، پھر اس کی آنکھوں میں دیکھ کر اس کی تھوڑی کو لبوں سے چھوا۔ اس کے لمس پر ایک بار پھر پاکیزہ کی سانس رکی تھی۔ وہ اس کی تھوڑی کو چھو کر اب اس کی گردن پر جھکا تھا۔ جبران کے ہر لمس پر پاکیزہ کو آگ کا سا گمان ہو رہا تھا۔ اس کی مونچھوں کی چبھن اس کی جان نکالی تھی۔ وہ کام کر جاتی۔ جبران اب کی بار اس دونوں ہاتھوں سے اس کی کمر کو جکڑ لیا۔ تم بیوی نہیں، طوائف ہو، بس ایک طوائف، اس سے بڑھ کر تمہارا کوئی مقام نہیں۔ وہ جو اس کے لمس میں نہ چاہتے بھی کھو رہی تھی، لیکن اس کے کچھ وقت پہلے کے جملے یاد کر کے وہ عصبیت کے ساتھ اپنے دونوں ہاتھوں کی مدد سے اسے خود سے دور کر گئی۔ جبران اس کی اس حرکت پر اپنی گرفت ہلکی کر کے ناگواری سے اسے دیکھا۔ وہ جلدی سے اس کی گود سے اٹھ کر کھڑی ہو گئی۔ جبران اس کی طرف دیکھ کر کھڑا ہوا اور اس کے کچھ بھی سمجھنے سے پہلے اسے باہوں میں اٹھا لیا۔ اس کے قدم اپنے بیڈ کی طرف تھے۔ اس کے اگلی کارروائی پر پاکیزہ کے چاروں طبق روشن ہوئے تھے۔ وہ مزاحمت کرتی سے اپنا آپ چھڑوانے لگی۔ جبران کاظمی، چھوڑے مجھے، میں نے کہا چھوڑے۔ جبران سے بیڈ پر پٹکا تو اس کے لفظ منہ میں دب گئے۔ تم خاموشی سے اس وقت صرف میری طلب پوری کرو۔ وہ اسے وارن کرتا اب اپنی شرٹ اتارا تھا۔ یا اللہ، میں کیا کروں؟ میں ان کو کیسے روکوں؟ یہ تو ویسے بھی شراب کے نشے میں ہے۔ وہ دل میں کہتی بیڈ کی دوسری سائڈ پر کھسک گئی۔ جبران اپنی شرٹ اتار کر بیڈ پر آیا تھا۔ پاکیزہ کے دور کھسکنے کی حرکت سے سخت ناگوار گزری۔ وہ غصے سے اس کا بازو دبوچ کر اسے اپنی طرف کھینچ گیا تھا۔ مجھ سے دور بھاگنے کی کوشش مت کرو پاکیزہ، اب یہ ممکن نہیں۔ کہنے کے ساتھ ہی اس پر چھپتا اس کی کمر کے گرد سخت حصار بنا گیا تھا۔ ورنہ میری دی ہوئی سزا تمہاری نازک جان برداشت نہیں کر پائے گی۔ وہ اس کے کان کی لو کو لبوں سے چھو کر سرگوشی میں کہا، آپ کی قربت سے بہتر سزا ہے، مجھے وہ قبول ہے۔ پاکیزہ اس کے سینے پر دونوں ہاتھ ٹکا کر اسے خود سے دور کرتی ہمت سے بولی تھی۔ اس کے الفاظ سن کر پورے کمرے میں جبران کا جاندار قہقہ گونجا تھا۔ اوہ پاکیزہ افریدی، یہ ناممکن ہے۔ جبران نے ایک ہاتھ سے اس کے دونوں ہاتھوں کو جکڑ لیا، پھر دوسرے ہاتھ سے اس کے چہرے پر آئی اس کے بالوں کی لٹوں کو کان کے پیچھے کیا۔ کیونکہ میری جان، تمہاری سزا بھی میری بے انتہا قربت ہے۔ اس کی بات پر پاکیزہ خود میں سمٹ گئی، جبکہ جبران اس پر جھک کر اس کے لبوں کو قید کر کے اپنے لمس اور شدت سے اسے خاموش کروا گیا۔ آہستہ آہستہ اس پر قابض ہو رہا تھا۔ پاکیزہ اپنی گردن سے اٹھتی تکلیف کو آنکھیں میچ کر برداشت کر رہی تھی۔ وہ سمجھ گئی تھی اب اسے طوائف کے درجے پر فائز ہونے سے کوئی نہیں بچا سکتا۔ اگر وہ بیوی مان کر اپنے حقوق مانگتا تو وہ دے دیتی، پر اس سے نکاح کرنے کے بعد بھی اسے اپنے گھر طوائف کی حیثیت سے لایا تھا۔ اس کے لبوں نے ایک بار پھر اللہ کو پکارا تھا۔ وہ کیسی بد نصیب لڑکی تھی جو اپنی محبت کے ہاتھوں رسوا ہوتی اپنوں کے لیے کیے کی سزا کو بھگت رہی تھی۔ اچانک جبران کی پکڑ اس پر ہلکی ہوئی، وہ کسی احساس کے تحت اس کے بھاری چوڑے وجود کو خود سے دور دھکیلتی اٹھی۔ جیسے اس کا رخ سیدھا ہوا، پاکیزہ نے بے ساختہ سکون کا سانس بھرا، کیونکہ وہ سو چکا تھا۔ وہ تشکر سے دل میں اللہ کا شکر ادا کیا، پھر اس کے پاس سے اٹھ گئی۔
कितना गुनाह जो भी किता उनके भरा ने किता ते लानतिया सजावां तो उन्हें देना पे बेगैरत। ज़ुहान भाई कहाँ हैं आप? अम्मा साईं आपको मेहंदी की रस्म के लिए बुला रही हैं। वो काले रंग के सितारी वाले शरारत और सूट में थी। गले में इसने पीले सफ़ेद रंग का शीशे वाला दुपट्टा लिया हुआ था। बालों हाथों में मोती और गुलाबों के गजरे थे, जबकि माथे और कानों में भी मोती और गुलाब की ज्वेलरी थी। काले बाल खुले थे, इनको स्टेप कटिंग में काटा गया था। इसका चेहरा मेकअप से पाक था। वो सादगी में भी खूबसूरत लग रही थी। ज़ुहान भाई, उसने दोबारा पुकारा तो ज़ुहान कमरे का दरवाज़ा खोलकर बाहर आ गया। क्या मसला पाकीज़ा, क्यों सर खा रही हो? नीचे ही आ रहा था मैं। वो बाहर आते पाकीज़ा पर चढ़ दौड़ा। पाकीज़ा की आंखें डुब आ गई। इसके आज के दिन इसके अपने भाई की डांट का तसव्वुर भी नहीं किया था। सॉरी भाई, मैं बस अम्मा साईं के। बकवास बंद करो और जाओ यहाँ से, मैं आ रहा हूँ। ज़ुहान ने इसकी बात बीच में काट कर इसे यहाँ से जाने का कहा, जिस पर वो चेहरा झुकाकर वापस बाहर की तरफ चल पड़ी। नहीं इज्जत पचदी भी तेन क्यों मुँह लाने आ गई? बिश्त कराना बहुत चाह चढ़िया है तेन बीबी। चौधरी शुजात अफरीदी की दो औलादें थी, ज़ुहान अफरीदी, पाकीज़ा अफरीदी। इनको अपने बेटे से बहुत प्यार था। वो जान वारते थे इस पर, लेकिन बेटी को पसंद नहीं करते थे। इनका मानना था बेटियां हमेशा घर में बदनामी लेकर आती हैं। बहुत कोशिश के बावजूद भी इनकी बीवी इनकी सोच नहीं बदल पाई थी। लाख लानत, फिर इदा दी सोचते थे, इदा दे बंदे होते। घर में पाकीज़ा को सिर्फ इसकी अम्मा साईं प्यार करती थी, वरना बाकी सब तो सिर्फ डांटती थे। ज़ुहान की शादी दूसरे इलाके के चौधरी रहमान काजी की बेटी के साथ और थी, अरूसा काज़मी। इनकी भी दो औलादें थी, अरूसा काज़मी और जिब्रान काज़मी। चौधरी रहमान काज़मी अपने दोनों बच्चों से बहुत प्यार करते थे। इनके बच्चे छोटे थे जब इनकी बीवी का इंतकाल हो गया, इसलिए वो खुद ही अपने बच्चों को माँ और बाप दोनों का प्यार देते थे। जिब्रान काज़मी बिल्कुल अपने बाप की शिब्बी था, जबकि अरूसा काज़मी अपनी माँ की तरह सावली मगर खूबसूरत नकूश की मालिक थी। ज़ुहान को अरूसा के सावले रंग की वजह से इस रिश्ते से एतराज़ था, जिस पर चौधरी शुजात ने इसे ज़मीन जायदाद की लालच पर बहुत मुश्किल से मनाया था, क्योंकि चौधरी रहमान काज़मी चौधरी शुजात अफरीदी से ज़्यादा अमीर थे। चौधरी शुजात अफरीदी ने इनकी सामली बेटी का रिश्ता भी सिर्फ ज़मीन जायदाद की वजह से मांगा था। लाख लानत है भाई, फिर तो ज़िंदगी देते। आज ज़ुहान की मेहंदी थी, जिस पर पूरे इलाके के लोग इनकी हवेली में इकट्ठे थे। वो उदास चेहरे के साथ अपनी अम्मा साईं के पास आकर खड़ी हो गई। अम्मा साईं जो मेहमानों से बातें कर रही थी, पाकीज़ा का उतरा चेहरा देखकर इसकी तरफ मतवज्जो आई। क्या हुआ पाकीज़ा? इनके पूछने पर अपनी डुबडुबाई आंखें उठाकर इन्हें देखा, फिर जल्दी से मुस्कुरा दी। कुछ नहीं अम्मा साईं, आँख में कुछ चला गया था बस। और वो भाई आ रहे हैं, मैंने इन्हें आपका पैगाम दे दिया। वो नम आंखों से मुस्कुरा कर कह रही थी। इसकी इस मासूमियत पर अरीज बेगम का दिल किया सामने खड़ी अपनी नाजुक जान बेटी को अपने दिल में कहीं छुपा ले। अल्लाह, एक तो मैं ना रीज को बड़ी तंग आ गई हैं सच्ची कसमें। कल वाली में हीरोइन पिछला जो नावल एक रीड किया तो ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ हीरोइन रीज सी, और ने रीज ने मैनू घट दुख नहीं दे के गई, हुण रीज बेगम आ गई। हद हो गई कि फिर इसे कोई दुख न देखने की। इरज पढ़ेंगे हम, रीज नहीं पढ़ना, इरज पढ़ेंगे। वैसे भी रीज अलीफ से होता है, ये आइन से है, इरज। ओके गाइज, बचपन से भी इसने खुद पर नफरत झेली थी, कभी बाप और कभी भाई की। सिर्फ अम्मा साईं थी जो इसे प्यार करती थी। बेचारी तो अपना कसूर भी नहीं जानती थी। इरज बेगम क्या बताती कि इसका कसूर ही बेटी पैदा होना था। कुछ देर बाद ही ज़ुहान आके फिर मेहंदी की रस्म शुरू हो गई थी। सब लोग ज़ुहान को मेहंदी लगा रहे थे। पाकीज़ा अपनी दोस्त नायला के साथ एक साइड पर मेहमानों की तरह बैठी हुई थी। नायला ने स्टेज से नज़र हटाकर पाकीज़ा को देखा, जो रात की तारीकी में अपनी सादगी के बावजूद चांद की माने दमक रही थी। पाकी, यार तुम भी जाओ, अपने भाई को मेहंदी लगाओ, आखिर वो तुम्हारा इकलौता भाई है। नायला की बात पर पाकीज़ा ने किसी सोच से निकल कर इसे देखा। सुनो लड़की, तुम आज के दिन अपने मसनूस साय को मेरे बेटे से दूर रखना, और ख़ास करके अपने हाथों से मेरे बेटे की शगुन की मेहंदी को मत छूना। पाकीज़ा को आज सुबह के अपने बाबा साईं की बात याद आई, जैसे याद करके इसकी आंखें नम हो गई। नहीं, असल में मुझे मेहंदी से एलर्जी है, इसलिए मैं भाई को मेहंदी नहीं लगा सकती। लाख लानत इद्दा दे अब्बे दे उत्ते। उसने हंसकर कहा, जिस पर नायला भी हंसकर सर झटक गई। वो बचपन से पाकीज़ा की अच्छी दोस्त थी। पाकीज़ा के ना बताने पर भी वो सब जान लेती थी। वो फिर भी इसकी झूठी मुस्कान का भरम रख लेती थी। आज बारात थी, सब लोग बारात के लिए तैयार थे। चौधरी शुजात अफरीदी अपनी बेगम के साथ खड़े थे। आज अपनी बेटी को भी बुला लेना, वो हमारे साथ गाड़ी में जाएगी। चौधरी साहब की बात सुनकर इरज बेगम हैरत और बेयकीनी से इन्हें देखने लगी। क्या आप सच कह रहे हैं? मेरा मतलब आपने कहा था कि पाकीज़ा साथ नहीं जाएगी। हाँ कहा था, पर अब मजबूरी है। सब जानते हैं मनहूस मेरी बेटी है, इसलिए इसका वहाँ होना ज़रूरी है। इनकी बात पर इरज बेगम को अफसोस हुआ। ऐसे मत कहा करे साईं, वो आपकी बेटी है। बगैरत आदमी। अपनी बेगम की बात पर उन्होंने धांत खींच ली। यही तो दुख है, मैं तो इसी वक्त इस बदनामी को मार देता जिस दिन मुझे पता चला कि मेरे घर बेटी पैदा हुई है, लेकिन फिर सिर्फ तुम पर तरस खाकर मैंने इसे ज़िंदा रहने दिया। मेरे को गंदिया सुन लेगा। चौधरी साहब की बात पर इन्हें 20 साल पहले का वो दिन याद आया जब पाकीज़ा पैदा हुई थी। चौधरी साहब, खुदा के लिए मेरी बेटी को छोड़ दें, मैं इसे छुपा लूँगी, कभी आपके सामने नहीं लाऊंगी। खुदा मेरी बच्ची छोड़ दें, इसकी जान बख्श दें। ये मेरे जुड़े हाथ देखें चौधरी साहब, मैंने कभी आपसे कुछ नहीं मांगा, आज मांग रही हूँ, मेरी बच्ची मुझे दे दें।
وہ ان کے سامنے گڑ گڑا تھی. چودھری صاحب جبڑے بھینچے کبھی اپنی بیوی کو دیکھتے اور کبھی اپنے ہاتھوں میں اٹھائی گلابی گڑیا کو جو اپنی کالی موٹی موٹی آنکھوں سے انہیں دیکھ رہی تھی. اس بچی کی آنکھوں میں نہ جانے ایسا کیا تھا کہ ان کا دل کچھ پل کے نہ نرم پڑا، لیکن پھر وہ اپنا سر چھٹک کر نفرت سے اسی ایرج بیگم کو تھما گئے. وہ اپنی بیٹی کو پاتے ہی اسے سینے سے لگا گئی تھی. وہ اپنے آنسو صاف کرتی پاکیزہ کے کمرے کی طرف قدم بڑھا گئی. دروازے پر پہنچ کر انہوں نے گہرا سانس بھرا، پھر اپنے منہ سے ہلکی سی مسکراہٹ سجا کر دروازہ کھولا. وہ سفید رنگ کی شلوار قمیض میں اوندھے منہ بیڈ پر لیٹی ہوئی تھی. ایرج بیگم نے دروازے پر ہلکی سی دستک دی جس پر پاکیزہ ہڑبڑا کر سیدھی ہوتی بیڈ سے کھڑی ہو گئی. پھر اپنی اماں سائیں کو دیکھ کر سکون کا سانس لیا. اماں سائیں آپ یہاں؟ کچھ پل کے اپنا دوپٹہ سیٹ کر کے ننگے پاؤں اپنی ماں کی طرف قدم بڑھا گئی. ایرج بیگم کی بے ساختہ نظر اس کے گلابی پیروں پر گئی. جس پیر پر وزن ڈال کر وہ قدم اٹھاتی تھی وہ پاؤں کچھ پل کے لیے سفید ہو جاتا تھا، پھر جیسے وہ اٹھاتی تھی وہ پھر سے گلابی ہو جاتا. وہ اپنی بیٹی کے نازک سراپے کو دیکھتی ہوئی اب اس کا چہرہ دیکھ رہی تھی. وہ ہلکا سا مسکرا رہی تھی. گال معمول کی طرح سرخ تھے اور لبوں کا رنگ خون چھلکاتا سرخ تھا. وہ سادگی میں بھی بہت خوبصورت تھی. پر اس کا نصیب، اس بات پر ایرج بیگم کی آنکھیں نم ہوئیں. اللہ میری بچی کے نصیب اچھا کرنا، اس سے بے حد محبت کرنے والا شوہر عطا کرنا جو اس کی تمام احساس کمتری کو ختم کر دے اور ملکہ بنا کر رکھے. آمین ثم آمین. لبیا کی منگیا کی سی تے لبیا کی طرح خبیثی کی لب گیا. انہوں نے گیلا سانس اندر کھینچ کر اپنی آنکھیں صاف کی. کیا اب اماں سائیں آپ کیا سوچ کر اداس ہو رہی ہیں؟ اب وہ ان کے سامنے کھڑی پریشانی سے کھڑی پوچھ رہی تھی. وہ نفی میں سر ہلا کر اس کا ماتھا چوم گئی. کچھ نہیں پاکی، تم جاؤ اور جلدی سے تیار ہو جاؤ، تمہارے بابا سائیں کا حکم ہے کہ تم بھی چلو گی. اماں سائیں کی بات پہ اس کا منہ کھل گیا. بے یقینی سے پھر وہ بے یقینی کھلکھلاہٹ میں بدل گئی. کیا واقعی اماں سائیں؟ وہ خوش ہوتی ان کے گلے لگ گئی. نکاح ہو چکا تھا، بس اب رخصتی کی تیاری چلی تھی جب ذوحان سب سے معذرت کرتا اسٹیج سے نیچے اترا. واش رومز والی سائڈ پر آ گیا. اسے مسلسل کال آ رہی تھی. اپنی شیروانی کی جیب سے فون نکالا تو سکون کا نام جگمگا رہا تھا. وہ ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ فون اٹھا گیا. آگے سے کوئی غصے سے بڑک رہا تھا. راحت ریلیکس یار ریلیکس، یہ شادی صرف میں بابا سائیں کی وجہ سے کر رہا ہوں. سکون تو میرا تمہارے پاس ہے یار، تمہارے علاوہ میں کیسے کسی کے پاس ساتھ خوش رہ سکتا ہوں؟ پھر لاکھ لعنت تیرے تھے. وہ بڑی دقت سے کہہ رہا تھا. آگے سے پھر کچھ کہا گیا تھا. آج کیسے؟ آج میں نہیں آ سکتا یار، سمجھا کرو. نہیں اس کالی میں مجھے کوئی انٹرسٹ نہیں ہے یار. کیا کالی؟ پیچھے سے بھاری آواز آئی. وہ گھبرا کے فوراً پلٹا جہاں جبران کاظمی اپنی وجاہت سمیت کھڑا ماتھے پر بل ڈالے اسے دیکھ رہا تھا. ذوحان افریدی نے فوراً سے فون بند کر کے اپنی واپس جیب میں رکھا. وہ کالی شلوار قمیض کی بات کر رہا تھا. میرا ملازم کل کے لیے میری کالی شلوار قمیض کا کہہ رہا تھا جب میں نے اسے کہا کہ مجھے کالی میں کوئی انٹرسٹ نہیں. اس کی بات پر جبران نے بس سر ہلا دیا، لیکن ماتھے کے بل ویسے ہی تھے. وہ ایک نظر میں اگلے بندے کے اندر تک اترنے کی صلاحیت رکھتا تھا. اسے پہلی نظر میں ذوحان افریدی کچھ خاص پسند نہیں ہے. وہ یورپ میں تھا جب اس کے بابا سائیں نے اس کی بہن کا رشتہ طے کر دیا. یہ کہہ کر کہ لوگ اچھے ہیں، پرکھے بھالے ہیں. ہم ٹھیک ہے، اب چلے، رخصتی کا وقت ہو رہا ہے. جبران کاظمی کے اسپاٹ لہجے پر سر ہلاتا آگے بڑھا کے ذوحان افریدی، میری بہن کی آنکھ میں ایک آنسو بھی نہیں آنا چاہیے. وہ جبران کاظمی کی بہن ہے جس کی جان اس کی بہن میں بستی ہے. وارننگ دیتے لہجے پر ذوحان نے اپنا حلق تر کیا. وہ ڈرتا نہیں تھا کسی سے، پر سامنے والے کے روبو دبدبائی سے حلق تر کرنے پر مجبور کر گیا تھا. ذوحان افریدی خوش شکل اور نارمل قد کا مالک تھا، جبکہ جبران کاظمی مغرور نقوش چوڑی جسامت اور 6 فٹ سے نکلتا قد کا مالک تھا، جس کی وجاہت و تمکنت اگلے بندے کو جھکا دیتی تھی. سب سے واضح اس کی شہد رنگ آنکھیں تھیں جو سامنے والے کا اندر تک ایکسٹرا کرتی تھی. ذوحان نے بس اس بات میں سر ہلا اور وہاں سے نکل گیا. جبران وہیں کھڑا گردن موڑ کر اسے چاہتے تھے. ایک طرح بابا سائیں کی تسلی کے باوجود اسے تسلی نہیں ہو رہی تھی. وہ گہرا سانس بھر کر واپس ہال کی طرف بڑھ گیا. پاکیزہ کو اپنی نئی بھابھی عروسہ بہت پیاری تھی. وہ نازک سراپے والی خوبصورت نقوش والی لڑکی تھی جو سرخ لہنگے میں ہلکی جویلری اور ہلکے میک اپ کے ساتھ بہت پیاری لگ رہی تھی. اس کا نکاح برائڈل روم میں ہی ہوا تھا. اسٹیج پر ساتھ اٹھانے کا رواج یہاں نہیں تھا. پاکیزہ مسٹرڈ رنگ کے لہنگے کرتی میں تھی جس پر کئی موتیوں کا ہلکا سا کام تھا. اس نے مسٹرڈ لہنگے پر میرون دوپٹہ گلے میں لیا ہوا تھا. بال کھلے تھے جبکہ چہرے پر ہلکا سا میک اپ کیا ہوا تھا. بہت دل سے تیار ہوئی تھی اور ہمیشہ کی طرح بہت پیاری لگ رہی تھی. باہر سے پیغام آیا کہ سب لڑکیاں کچھ دیر کے لیے باہر چلی جائیں کیونکہ عروسہ کاظمی کے بھائی نے اس سے ملنے آنا ہے. سب باہر جا چکی تھی. پاکیزہ بھی اٹھ کر جانے لگی کہ عروسہ نے اس کا ہاتھ پکڑ کر روک لیا. تم بیٹھی رہو پاکیزہ، میں تمہیں اپنے بھائی سے ملانا چاہتی ہوں. عروسہ کی دھیمی آواز میں کہی کی بات پر پاکیزہ بوکھلا گئی. نہیں بھابھی سائیں، آپ ان سے ملنے میں باہر. پاکیزہ وہ بہت اچھے ہیں، وہ کچھ نہیں کہیں گے، بیٹھ جاؤ.
इतने अरसे में अरूसा पाकीज़ा को इतना तो जान गई थी, बहुत डरपोक और मासूम थी। जिब्रान हल्की सी दस्तक के साथ कमरे में दाखिल हुआ। बेसाख्ता दोनों ने नज़र उठाकर जिब्रान को देखा। सफ़ेद रंग के कलफ लगी शलवार कमीज़ पहने, स्किन शाल ओढ़े और स्किनी पेशावरी चप्पल पहने वजाहत का शाहकार नज़र आ रहा था। जिब्रान अपनी बहन को देख रहा था जो सुरख लहंगे में दुल्हन बनी बैठी थी। न जाने कब इतनी बड़ी होगी, वो जो कल तक अपने गुड्डा गुड्डी की शादी करती थी अब खुद इसके काबिल हो गई थी। वो बहुत प्यारी लग रही थी। जिब्रान ने नम आंखों से मुस्कुराया, फिर इसकी तरफ कदम बढ़ाए के इसकी नज़र अब इसके पहलू में बैठी लड़की पर गई जो सर चुका अपने हाथ मसल रही थी। अरूसा ने इसकी नज़रों को ताक़ुब किया, फिर मुस्कुरा दी। इससे मिले भाईजान, ये मेरी मासूम डरपोक सी नई दोस्त पाकीज़ा अफरीदी। जिब्रान इसका पूरा तारुफ सुनकर इसे पहचान गई। ज़रूर ज़ुहान अफरीदी की बहन होगी। अस्सलाम वालेकुम। पाकीज़ा ने सर झुकाए ही सलाम किया। इसकी सदा पर मुस्कुरा दिया, फिर सलाम का जवाब दिया। भारी मगर धीमी आवाज़ में जवाब सुनकर वो हिम्मत से सर उठाकर इसे देखा। वो पूरी शान से खड़ा मुस्कुराता वैसे देख रहा था। इसने पहली बार ऐसा खूबरू मर्द देखा था जिसकी मुस्कुराहट इतनी शफीक थी, इसके दिल को कुछ हुआ था। जिब्रान इसकी काली आंखों में देख रहा था जिससे वो पार पार छपक रही थी। वो नाजुक सी लड़की प्यारी थी, जिब्रान ने एक नज़र में मान लिया था। अरूसा उठकर अपने भाई से मिली थी। कुछ देर बाद रुखसती हो गई थी। घर आते ही सब दुल्हन को लिए इसके कमरे में चले गए सवाए पाकीज़ा के, क्योंकि बाबा साईं का हुक्म था पाकीज़ा ज़ुहान के कमरे में नहीं जाएगी। इसलिए पाकीज़ा सीधा अपने रूम में आई थी। अब वो कपड़े तब्दील करके अपने बेड पर लेट की। इसे सच में अपनी नई भाभी बहुत पसंद आई थी। इसने आंखें बंद की तो एक खूबरू सा इंसान इसकी आंखों के पर्दे पर लहरा गया, जिसकी घनी मूँछों तले लब मुस्कुरा रहे थे। पाकीज़ा ने घबरा कर आंखें खोल ली। धड़कनें हद से सवा हो गई थी। इसे इस आदमी का ख्याल क्यों आया? वो इसी कश्मकश में घबराती कब सोगी से पता ही नहीं चला। अगले दिन वलीमा था, सब आए थे। आज के दिन भी अरूसा ब्लू मैक्सी में बहुत प्यारी लग रही थी। ज़ुहान भी छोटी मुस्कुराहट सजाए इसके बराबर खड़ा था। वो साथ में बहुत प्यारे लग रहे थे। पाकीज़ा ग्रे रंग की कैप्री और लॉन्ग शर्ट पर वाइट दुपट्टा लिए हुए थी। आज भी वो हल्का सा तैयार हुए बहुत प्यारी लग रही थी। अरूसा की फैमिली भी आ गई थी। जाने अनजाने में पाकीज़ा की नज़र से तलाश कर रही थी जो नहीं आया था। वलीमा भी बहुत अच्छे से तय पा गया। ज़िंदगी वापस मामूल पर शुरू हो गई थी। आज अरूसा और ज़ुहान की शादी को एक हफ़्ता हो गया था। अरूसा आहिस्ता आहिस्ता पाकीज़ा की ज़िंदगी से वाकिफ़ हो गई थी। इसे यहाँ सिर्फ इसकी अम्मा साईं प्यार करती थी, बाकी कोई नहीं। जबकि अरूसा भी एक बहन थी। इसे तो इसके भाई और बाबा साईं बहुत प्यार करते थे। इसे ये सब बहुत अजीब लगा था। अब इसके दिल में पाकीज़ा के लिए हमदर्दी और मोहब्बत और बढ़ गई थी। अरूसा पाकीज़ा के साथ इसके कमरे में बैठी थी जब इसके फ़ोन पर जिब्रान काज़मी की वीडियो कॉल आई। अरूसा के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। उसने जल्दी से कॉल उठाई। ओ भाईजान, इतने दिनों बाद आखिर आपको याद आएगी अपनी गुड़िया की। उसने खफकी से कहा, जिस पर दूसरी तरफ से कहकर गूंजा था। पाकीज़ा जो अलमारी में कपड़े रख रही थी, इस कहके पर अपना दिल थाम गई। धड़कनें फिर से शोर मचाने लग गई थी। वो कपड़े वहीं छोड़कर ड्रेसिंग की तरफ गई कि शायद वहाँ से शख्स का अक्स नज़र आ जाए। हाँ भाई, मैं बहुत खुश हूँ। नहीं, ये मेरा कमरा नहीं, पाकीज़ा का। ये देखे पाकीज़ा चोरी चोरी स्क्रीन देखने की कोशिश करी थी। अचानक अरूसा के स्क्रीन सामने करने पर वहीं शर्ल हो गई। वो 3 पीस सूट पहने अपनी रिवॉल्विंग चेयर पर बैठा था, जो अपनी टाई लूज़ करा था। अचानक से इसे देखकर इसका हाथ वहीं रुक गया। वो ब्लैक रंग के शॉर्ट कुर्ता कैप्री में सुर्ख होते चेहरे के साथ खड़ी इसे देख रही थी। शर्ल सी इसके बाल खुले थे, जबकि दुपट्टा कहीं नहीं था। हादी हो गई। मैंने कोई इदा अपने फोन का इधर मोड़े पहले चंड और बंदे ने मूँह तो मारा कि जिन्हें फ़ोन मेरे वाले किया, भावें जेड़ा भी होवे। उस तो बाद फड़ के ना कि अन्नी दिया, तेन नज़र नहीं आता बगैर दुपट्टे के खड़ी हुई है कि तू वाली कमाई जा रही। हद हो गई, अन्नी है। 2 मिनट लगे थे दोनों को संभलने में। जिब्रान ने नामहसूस अंदाज में दूसरी तरफ देखने लग गया, जबकि पाकीज़ा ने 1 मिनट में वहाँ से गायब हुई थी। और उसा दोनों से अनजान नासमझी से पाकीज़ा को वॉशरूम में बंद होता देख रही थी। एडी बेचारी ना समझ ब्याह करा के आ गई, लेकिन समझ नहीं है। अब तुम कब आओगे? तुम कहो तो जाता ही नहीं हूँ। राहत ज़ुहान के सीने पर सर रखे से देख रही थी। दोनों इस वक्त कंफर्टर में थे। नहीं, तुम जाओ और मुझे भी इस कोठे से आज़ाद करवा लो। अल्लाह, तेरी वैसे औकात ही यही है कि तू कोठियाँ वाली बस तेरी जोगा। इज़्ज़तदार कुड़ी तेन पची नहीं, रास नहीं आई इज़्ज़त। राहत ने इसके सीने से उठकर अपने गिर्द सफ़ेद चादर लपेटी और बेड से नीचे टांगे लटका कर बैठ गई। ज़ुहान भी उठकर बैठा फिर इसे देखा। हाँ, तुम बस कुछ वक्त और इंतज़ार करो, मैं इस लड़की अरूसा का कुछ कर लूँ। फिर क्या, इसे मार देते हैं? राहत की बात पर ज़ुहान की आंखें खुल गई। तुम पागल हो? ऐसे कैसे? घर में सब इसकी तरफ है, सब इसका ख्याल रखते हैं। ज़ुहान की बात पर राहत ने सर झटका। तो हम इसे बाहर मार देंगे? राहत की बात पर ज़ुहान ने ना समझी से देखा। अचानक दरवाजे पर दस्तक हुई। राहत के चेहरे पर कमीनगी सी मुस्कुराहट आ गई। वो अपने बालों में हाथ फेरती, फिर वैसे चलती दरवाजे के पास की और दरवाज़ा खोल दिया। सामने अरूसा थी। अरूसा सामने खड़ी बरहना हाल में सफ़ेद चादर लपेटे लड़की से नज़र हटा पर बेड पर देखा, जहाँ इसका शौहर शर्ट के बगैर बैठा था। ज़ुहान का मुंह खुल के इसे राहत से इस हरकत की उम्मीद नहीं थी। आओ, अंदर आओ।
राहत ने तन से कहा। अरूसा बेयकीनी से ज़ोहान को देखती नफ़ी में सर हिला रही थी। आप शहर का कहकर रोज़ यहाँ कोठे पर आते थे? वो तकलीफ़ से बोली। ज़ोहान बेड से खड़ा हो गया। मुझ में क्या कमी थी ज़ोहान साईं, जो आप इस तवाइफ वो आगे कुछ बोल नहीं सकी थी। अरूसा मेरी बात सुनो। ज़ोहान कुछ कहता वह इसकी तरफ बढ़ रहा था जब वो हाथ के इशारे से चुप कर आ गई। नहीं, मैं कुछ नहीं सुनूंगी, बल्कि मैं आपका अपने भाई जान को बताऊंगी। वो रोती हुई चीखी थी। वो कमरे के बाहर ही खड़ी बोल रही थी, जिसकी वजह से बाकी लोग भी अपने गुनाहों समेत कमरे से बाहर आ रहे थे। इसे इस माहौल से घुटन हो रही थी। इससे पहले ज़ोहान इस तक पहुँचता वहाँ से भाग गई। ये तुमने क्या किया राहत? अब वो राहत पर चीख रहा था जो बस मुस्कुराई जा रही थी। तेरे वगैरह बगारत ना देख क्या रहे हो चौधरी साहब? वो तुम्हारी इसलिए सबको बता दे कि क्या इज्जत रहेगी तुम्हारी। राहत की बात पर अपनी शर्ट पहनी, साथ ही चाबी, वॉलेट और गन उठाकर सरपट अरूसा के पीछे दौड़ा था। हेलो भाईजान। रोती हुई भागती जा रही थी जब अचानक से इसके फ़ोन पर जिब्रान काज़मी की कॉल है। क्या हुआ अरूसा, तुम ठीक हो? मेरा दिल घबरा रहा है तुम्हें याद करके। अरूसा की बात सुने बगैर वो बोला था। नहीं भाई, मैं ठीक नहीं हूँ। वो यहाँ कोई अच्छा नहीं है। वो तवाइफ के साथ एक बिस्तर पर थे, मैं यहाँ कोठे पर। क्या कह रही हो रूसा? तुम कोठे पर क्या कर रही हो और किसकी बात कर रही हो? वो अपनी जगह से खड़ा होता था ज़ोहान साईं यहाँ कोठे पर तवाइफ के साथ। अरूसा की बात पर मुट्ठियाँ भेंचली के इसकी चीख की आवाज़ आई। क्या हुआ अरूसा? भाई मुझे बचा ले। मैं मरना नहीं चाहती। मेरा बच्चा था। एक बार फिर गोली की आवाज़ आई, जिसके साथ ही दूसरी तरफ खामोशी फैल गई। लख दिल्लानताने बगैरत अरूसा, वो चीखा था। आगे से कॉल कट की थी। क़यामत खुद बताएगी क़यामत क्यों ज़रूरी थी। शोर, चीखो पुकार, एम्बुलेंस की आवाज़ें, तेज़ तेज़ चलते बूटों की आवाज़ें, अंधेरा और बस अंधेरा। कबूल है, वो कांपती आवाज़ में तीसरी बार बोली थी। अरूसा की मौत का कत्ल ज़ोहान ने किया था एक तवाइफ के पीछे। ये साबित हो गया था। चौधरी शुजात अफरीदी अपने बेटे के बदले सारी ज़मीन जायदाद देने को तैयार थे, मगर जिब्रान का कहना था इसे सिर्फ ज़ोहान की मौत चाहिए। पंचायत में एक तूफ़ान आया था। ज़ोहान को चौधरी शुजात ने छुपा लिया। जिब्रान ज़ख्मी शेर की तरह ख़तरनाक बन गया था। चौधरी शुजात अपने बेटे के बदले खून बहा में अपनी बेटी देने को पेश कर रहे थे, जिस पर पूरे माहौल में सकूत फैल गया। हाँ ठीक है, मैं खून बहा में तुम्हारी बेटी लेने को पर तैयार हूँ, मगर वो मेरे साथ तवाइफ की हैसियत से जाएगी। जिब्रान ने ना जाने क्या सोचकर कहा था। ये सुनकर चौधरी शुजात का मुँह कुछ पल के लिए सुर्ख हुआ, फिर वो बड़ी बेगैरती से शर्ट मान गया था। लानती बगैरत। जिब्रान इतने तैश के बावजूद भी हैरान हुआ था चौधरी की सरजे बेगैरती पर। चौधरी रहमान काज़मी जो अपनी बेटी के दुख में बिल्कुल खामोश थे, अपने बेटे की बात पर हैरान हुए थे। वैसे लख लानत जिब्रान से भी कि हाले भी इन्होंने एहसास आया कि जेड़ा बगैरत इंसान अपनी औलाद नूं इदां करके कर सकता, उन्हें नज़र दी औलाद की अहमियत होएगी, बल्कि उसके बेटे को मारता, जिंदा रहने के काबिल ना छोड़ता। अगर वो बेहया है तो तुम क्यों बन रहे हो जिब्रान? बाबा साईं, मुझे खून बहा में ज़ोहान चाहिए, या फिर इसकी बहन तवाइफ की हैसियत से। वो दो टोक बोला था। चौधरी रहमान काज़मी अपने लब भेज के थे। तुम्हें अभी कुछ देर तक ज़ोहान अफरीदी की बहन मिल जाएगी तवाइफ की हैसियत से, इसलिए ज़ोहान अफरीदी को तुम अब कुछ नहीं कहोगे। चौधरी शुजात अफरीदी के अल्फाज बहुत घटिया थे। सब लोग जानते थे वो बेटी को पसंद नहीं करता, पर इस हद तक ये किसी ने नहीं सोचा था। पंचायत में फैसला तय पा गया था। इनके घर आकर सब बताने पर इरज बेगम अपने दिल पर हाथ रखी। वो बहुत लड़की थी चौधरी साहब से। वो बहुत लड़ी थी चौधरी साहब से। वो नहीं मान रही थी। इसी वक्त कुछ गिरने की आवाज़ आई। इन्होंने दरवाजे को देखा तो वहाँ पाकीज़ा खड़ी थी। नीले रंग के ढीले ढाले सूट पर सफ़ेद दुपट्टा ओढ़े। वो अपने बाबा साईं के अल्फाज सुनकर शर्ल होगी। चौधरी शुजात अब खुद इसकी तरफ बढ़े थे। चलो मेरे साथ। बगैरत, वो हाकमियत से बोले थे। इस तरह के लोगों को मैं अब क्या ही बोलूँ। नहीं, वो नहीं जाएगी। पीछे से इरज बेगम चीखी थी। वो मेरी भी बेटी है। अफसोस एतराफ़ किया भी तो कब पाकीज़ा सोच कर रहेगी। पाकीज़ा, तुम्हारा बाप होने के नाते मैं फ़ैसला कर चुका हूँ, सिर्फ तुम्हारे भाई को बचाने के लिए। तुम बचाओगी ना अपने भाई को? लानती, मेरे मुँह जो सुनता। वो पहली बार नरमी से बोले। अफसोस किस मौके पर वो न चाहते भी सिसक कर सर झुका गई थी। लाख लानत फिर तेरे थे भी। इरज बेगम वही दिल पर हाथ रखकर गिर गई। पाकीज़ा इनकी तरफ भागना चाहती थी, पर चौधरी साहब इसे लिए बाहर निकल के जबकि पीछे मुलाजमा इरज बेगम की तरफ भागी थी। पाकीज़ा को वापस इरज बेगम की तरफ बार बार मुड़ता देखकर चौधरी साहब ने इसका हाथ सख्ती से दबोचा। पाकीज़ा आंसू भरी आंखों से इन्हें देखती रह गई। बाबा साईं, खुदा मेरा भी है। ये आखिरी अल्फाज थे जिसने अपने बाप से बोले थे। पंचायत पर पहुँच कर इन्हें कुछ नया ही सुनने को मिला। पहले पाकीज़ा अफरीदी और जिब्रान काज़मी का निकाह होगा, फिर वो जिब्रान काज़मी के साथ जाएगी एक तवाइफ की हैसियत से। ये निकाह का फ़ैसला चौधरी रहमान का था, जिस पर जिब्रान बहुत मुश्किल माना था, लेकिन हैसियत इसकी सिर्फ तवाइफ की रहेगी, ये तय था। निकाह के बाद वो जिब्रान काज़मी के हमरा इसके घर आ गई थी। इसने कभी नहीं सोचा था कि एक दिन ये सब भी होगा इसके साथ। इसका कसूर क्या था? वो सोच रही थी कि जिब्रान ने से कमरे का दरवाज़ा खोलकर अंदर धक्का दिया। वो टूटी डाल की तरह ज़मीन पर जाकर गिरी थी।
تم ایک طوائف و پاکیزہ افریدی، اپنے بھائی کے ہر گناہ کا بدلہ تم ادا کرو گی۔ وہ اس کا روتا ہوا چہرہ دیکھ کر تھاڑا تھا۔ پاکیزہ بس اس انسان کو دیکھ رہی تھی جس کی ایک مسکراہٹ پر اپنا دل ہار گئی تھی۔ آج دوسری ملاقات پر کیسے اس کے سامنے آیا تھا؟ حالاتوں نے کہاں لا کر ملایا تھا؟ بہت برا ہوا بیچاری پاکیزہ کے ساتھ۔ وہ صوفے پر بیٹھی بیڈ پر سوئے ہوئے جبران کو دیکھ رہی تھی۔ آج تو وہ بچ گئی، لیکن کل، پرسوں یا پھر کبھی وہ کیسے خود کو بچائے گی؟ کاش جب وہ پیدا ہوئی تھی تبھی اس کے بابا صحیح سے نہ چھوڑتے بلکہ مار ہی دیتے تو آج وہ یہ دن تو نہ دیکھتی۔ بھابی صحیح، کاش آپ کے ساتھ وہ سب نہ ہوا ہوتا، آپ ہمارے ساتھ ہوتی، میرے ساتھ ہوتی۔ عروسہ کی موت کا دکھ پاکیزہ کو بھی بہت تھا۔ اگلے دن صبح صبح ہی جبران کی آنکھ کھل گئی۔ وہ اپنے دکھتے سر کو تھام کر اٹھ بیٹھا۔ کسی احساس کے تحت ڈریسنگ کی طرف دیکھا جہاں پاکیزہ ڈریسنگ کے سامنے کھڑی اپنی گردن پر لوشن لگا رہی تھی۔ اس نے فوراً اپنی بہن کا خیال آیا جسے مرے ابھی ایک ہفتہ نہیں ہوا تھا۔ دل میں ٹیس سی اٹھی تھی۔ وہ بیڈ سے اترتا تیز قدم چلتا اس کے پاس پہنچ گیا۔ پاکیزہ ڈر کر پلٹی تو وہ اسے کندھوں سے تھام کر جھنجھوڑ دیا اس نے۔ میری بہن کو مرے ابھی ایک ہفتہ نہیں اور تم یہاں کھڑی میک اپ کر رہی ہو؟ اس کی گرفت مزید تیز ہوئی تھی۔ میں میک اپ نہیں تو پھر کیا کری تھی؟ اب اس نے اس کا کندھا چھوڑ کر اس کے گلے کو دبوچا جس کے ساتھ ہی تکلیف سے اس کی آنکھوں میں آنسو آ کے لب بے ساختہ سسکے تھے۔ جبران چونک کر اپنا ہاتھ ہٹا اور اس کی گردن کو دیکھا جہاں سفید رنگ کی گردن پر جگہ جگہ نیلے نشان واضح تھے۔ وہ ناسمجھی سے نشانوں کو دیکھتا رہا، پھر اس کی آنکھوں کی نمی کل رات کا سارا منظر بیان کر گئی۔ وہ چھٹکے سے اس سے دور اور بے چینی سے بالوں میں ہاتھ پھیرا۔ اس نے یہ سب انجانے میں کیا تھا۔ کچھ منٹ لگے اسے خود کو کمپوز کرنے میں۔ پاکیزہ اپنے لب دبائے تکلیف برداشت کر رہی تھی۔ جبران منہ پر ہاتھ پھیر کر خود کو نارمل کرتا واپس اس کی طرف پلٹا تھا۔ وہ اس کے پلٹنے پر ہی کام کی، نہ جانے اب وہ کیا کرے گا۔ جبران کو وہ لڑکی حد سے زیادہ نازک لگی تھی، مگر ایسا نہیں تھا۔ اگر وہ نازک ہوتی تو اب تک مر چکی ہوتی۔ جبران کاظمی بھی خود نہیں جانتا تھا کہ اس نازک جان نے کئی لوگوں کی نفرتیں حقارتیں برداشت کی تھی۔ مرنا ہوتا تو وہ تب مرتی جب اس کے باپ نے اسے دھتکارا تھا، جب اس کے بھائی نے اسے منحوس ٹھہرایا تھا۔ اب وہ اس کے اندر سے اپنی قمیض صحیح کر رہی تھی۔ جبران نے اس کا سرتا پا جائزہ لیا، پھر اس کی طرف قدم بڑھایا۔ اب اس کی آنکھوں میں اسپاٹ پن تھا۔ ابھی یہ شروعات ہے پاکیزہ افریدی، تم بس دیکھتی جاؤ آگے میں تمہارے ساتھ کیا کروں گا۔ میں تمہیں اس مقام پر کھڑا کر دوں گا کہ تیش سے اس کی آنکھیں مزید سرخ ہو گئی تھی کہ تم مرنے کے لیے ترسو گی، میرے سامنے گڑ گڑاؤ گی۔ اس کے الفاظ سن کر وہ پھیکی آنکھیں اٹھا کے اس کا چہرہ دیکھنے لگی۔ کتنا ظالم تھا یہ انسان، یہ بھی باقی مردوں کی طرح نکلا تھا۔ نہ جانے کہ وہ اس کی شفیق مسکراہٹ سے دھوکہ کھا گئی تھی۔ جبران اسے مسلسل مرد بنے کھڑا دیکھ کر فریش ہونے کے لیے باتھ روم میں گھس گیا۔ وہ اپنے آنسوں کا گھلا گھونٹ کر واپس شیشے میں اپنا عکس دیکھنے لگی جہاں تھوڑی سے کچھ نیچے سے لے کر کندھے تک نیلے نشان پڑے تھے۔ آنسو ایک بار پھر آنکھوں کی باڑ توڑ کر باہر آ گئے تھے۔ بابا سائیں، آپ کا یہ ظلم میں کبھی نہیں بھولوں گی۔ آپ نے اپنے بیٹے کو بچانے کے لیے مجھے بیچ دیا، مجھے طوائف بنا کر بیچ دیا۔ وہ اب اپنے چہرے پر دونوں ہاتھ رکھے پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی۔ بابا سائیں، خدا میرا بھی ہے، خدا میرا، بابا سائیں، خدا میرا بھی ہے۔ وہ ایک دم سے ہانپتے ہوئے اٹھ بیٹھے تھے، پورا جسم پسینے سے شرابور تھا۔ وہ آس پاس دیکھنے لگے۔ وہ اس وقت اپنے کمرے میں تھے۔ ارج بیگم وہاں نہیں تھی، باہر فجر کی اذانیں ہو رہی تھی، شاید وہ وضو کرنے کے لیے گئی تھی۔ وہ دونوں ہاتھ اپنے چہرے پر پھیرنے لگے۔ تم مر ہی جا، بلکہ تم مفلوج ہو کے ایسی زندگی گزار کے تینوں لگے سواد۔ شیر ہی بن گیا ویسے۔ پاکیزہ کو گھر سے کے 2 دن ہو گئے تھے۔ وہ جب سے گئی تھی اس کے آخری الفاظ چودھری شجاعت افریدی کے کانوں میں کسی سور کی طرح پھونکے جا رہے تھے۔ وہ بے سکون تھے، نہ کچھ کھا پا رہے تھے، نہ سو پا رہے تھے، بس عجیب سی کیفیت میں نڈھال تھے۔ ذوحان افریدی پنچایت کے فیصلہ سنانے کے بعد وہاں سے چلا گیا تھا، بلکہ ملک سے ہی غائب ہو گیا تھا۔ میری معصوم بچی، اللہ رحم فرما، میری معصوم بچی پر رحم فرما۔ اس نے پوری عمر اپنے باپ بھائی کی نفرتیں برداشت کی، پھر وہ نئی آزمائش میں پھنس گئی۔ آزمائش بھی ایسی کہ وہ سسک گئی تھی۔ اللہ، وہ پاکیزہ ہے، بالکل پاک پاکیزہ لڑکی، اس کی پاکیزگی کی لاج رکھے گا۔ پاکیزہ کہاں ہے؟ چودھری رحمان کاظمی جبران کاظمی کے ہمراہ ڈائننگ ٹیبل کی گرد کرسیوں پر بیٹھے تھے۔ جبران سلام کرتا ان کے ساتھ آ کر بیٹھ گیا۔ وہ اپنی پلیٹ میں کھانا نکال رہا تھا۔ پتہ نہیں، وہ اسپاٹ تاثرات کے ساتھ کہتا اب کھانا شروع کر گیا تھا۔ جبران چودھری رحمان کاظمی ناپسندیدگی سے اسے دیکھنے لگے۔ وہ بیچاری کل سے بھوکی ہے، احساس ہے تمہیں؟ وہ بیچاری نہیں ہے۔ چودھری صاحب کی بات پر اس کا دماغ گھوم گیا۔ اچھا تو بتاؤ کیا قصور ہے اس کا؟ وہ اس گھٹیا انسان کی بہن ہے جس نے میری بہن کی جان لی۔ وہ اپنا چمچ پلیٹ میں پٹک کر غصے سے چلایا۔ غصے سے اس کے ماتھے اور گردن کی رگیں پھول گئی تھی۔ اس کے بھائی کے حصے کی سزا تم کیوں اسے دے رہے ہو؟
یہ تو ہمارا معاشرہ گھٹیا جو اپنے گناہوں کی سزا اپنی ماں بہن کو بھگتنے کے لیے بھیج دیتے ہیں، خون بہا کے نام پر نہ جانے کتنے معصوموں کی زندگیاں خراب کرتے ہیں، اور گناہ گار ویسے ہی آوارہ پھرتے ہیں، کسی دوسرے انسان کی زندگی خراب کرتے ہیں۔ اگر تم اس کا بدلہ اس کی بہن سے لوگے نا تو تم میں اور اس میں کوئی فرق نہیں رہے گا۔ اس نے تمہاری معصوم بہن کی زندگی خراب کی اور تم اس کی بہن کی خراب کرنے جا رہے ہو۔ اپنے باپ کے لفظوں پر وہ خاموش ہو گیا، شرمندگی سے نہیں بلکہ ضبط سے۔ چودھری رحمان کو لگا وہ سمجھ گیا، صبح سکون کا سانس لیتے پھر اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھا۔ بے شک ہمارا دکھ بہت بڑا بیٹا، لیکن اس میں اس بچے کا قصور نہیں جو خون بہا میں آ گیا۔ تم اس کے ساتھ زیادتی نہ کرو، اس لیے میں نے اپنی طرف سے کوشش کی کہ تمہارا نکاح کروا دیا جائے اس کے ساتھ۔ اپنے باپ کی سوچ پر وہ حیران رہ کے کیسا باپ تھا اس کا جو دشمن کی بیٹی سے نرم رویہ رکھنے کا کہہ رہا تھا۔ اس کے بولنے کا کچھ فائدہ نہیں تھا، سو وہ خاموش رہا۔ جب چودھری صاحب اپنی بات کہہ کر کے فارغ ہوئے تو وہ اس بات میں سر ہلا کر وہاں سے اٹھ گیا، کیونکہ باتوں کے دوران اس نے تھوڑا بہت کھا لیا تھا۔ اسے اٹھتے دیکھ کر چودھری صاحب کو لگا وہ پاکیزہ کو کھانے کے لیے بلانے جا رہا ہے، سو مطمئن ہوتے دوبارہ کھانے کی طرف متوجہ ہو گئے۔ آج چودھری شجاعت افریدی اور ان کی بیوی اکیلے ڈائننگ ٹیبل کے گرد بڑی کرسیوں پر بیٹھے تھے۔ کھانا ویسے سامنے پر ٹھنڈا ہوا تھا، دونوں میں سے کسی کا بھی کچھ کھانے کو دل نہیں چاہتا تھا۔ پاکیزہ سے لاکھ نفرت ہونے کے باوجود میں گھر میں رونق کسی کے دم سے تھی۔ اماں سائیں، بابا سائیں میرے ہاتھ کا بنا پلاؤ کتنے مزے سے کھا رہے ہیں، پاکیزہ اپنی ماں کے کان کے پاس جھک کر سرگوشی میں کہتی کھلکھلائی تھی۔ اس کی آواز سامنے بیٹھے ذوحان نے بہت آسانی سے سنی تھی۔ ذوحان افریدی، یک، یہ پلاؤ کس نے بنایا؟ ذوحان افریدی ڈرامائی انداز میں کہتا پلیٹ پیچھے کھسکا گیا۔ سب ملازم چوکنا ہو گئے۔ اچھا تو بنا ذوحان؟ چودھری شجاعت افریدی نے کھانے سے ہاتھ روک کر بے ساختہ کہا۔ ان کی بات سن کر پاکیزہ جو ذوحان کے رد عمل پر اداس ہوئی تھی، ان کی یوں تعریف کرنے پر مسکرا دی۔ پاکیزہ کی مسکراہٹ پر ذوحان کا دل جل گیا۔ ذوحان اپنی جگہ سے کھڑا ہو گیا تھا۔ ایرج بیگم اور پاکیزہ بھی اپنی جگہ سے کھڑی ہوئی۔ بابا سائیں، یہ اچھا نہیں کیونکہ یہ پلاؤ پاکیزہ نے بنایا۔ ذوحان کی بات پر ایرج بیگم نے بے ساختہ نامحسوس انداز میں پاکیزہ کو اپنے پیچھے چھپایا تھا۔ ذوحان کے الفاظ سن کر چودھری صاحب کے ماتھے پر بل پڑ گئے۔ وہ ایک جھٹکے سے پلاؤ کی بھری پلیٹ زمین پر پھینکی کہ جیسے اس میں کوئی ناپاک چیز آ گئی ہو۔ پاکیزہ ڈر سے اپنی جگہ سے اچھل گئی۔ اس نے خوف سے آنکھیں میچ لی تھیں۔ ہزار بار کہا اس منحوس کو کچن سے دور رکھا کرو۔ ملازم سر جھکا کے تھے۔ چودھری صاحب کی نظر اب اپنی بیوی پر تھی جو پاکیزہ کے سامنے کھڑی تھی۔ وہ بغیر کچھ کہے سر جھٹک کر وہاں سے چلے گئے۔ آج بھی سامنے پلاؤ تھا۔ چودھری صاحب کو اس دن کا واقعہ بڑی شدت سے یاد ہے۔ ان کی ہمت ہی نہیں ہوئی کھانے کی، سو وہ ایک بار پھر ویسے ہی بغیر کچھ کھائے وہاں سے اٹھ گئے۔ جم مارے جا کے، لعنتیہ خبیث انسان۔ ایرج بیگم اپنی نم آنکھوں سے انہیں بغیر کچھ کھائے وہاں سے جاتا دیکھ رہی تھی۔ اتنا دن زہر ملا کے دے، زہر پلاؤ کھوا انہوں۔ وہ کمرے میں آیا تو خوبصورت گرے کلر کی لانگ فراک میں تھی جس کے بازو نہیں تھے اور اگلا پچھلا گلا بھی ڈیپ تھا۔ جبران ایک پل کے لیے چونکا، وہ کوئی اداس پری پیکر لگی تھی، چہرے پر میٹھے میٹھے آنسوؤں کے نشان تھے، آنکھیں سوج کر مزید پرکشش ہو گئی تھی۔ جبران کمرے سے نکلتے وقت یہ ڈریس اس کے منہ پر پھینک کر گیا تھا۔ اگر میری واپسی تک تم نے یہ نہیں پہنا تو میں تمہیں خود پہناؤں گا، یاد رکھنا۔ اس کی دھمکی سے ڈر کر بیچاری مرتی کیا نہ کرتی، سو اب وہ اس فراک میں گھبرائی سی کھڑی تھی، نہ جانے اب وہ کیا کرنے والا تھا۔ وہ چلتا اس کے سامنے آ گیا۔ پاکیزہ اس کی نظریں میں وارفتگی سے اندر تک کانپ گئی۔ وہ اسے اوپر سے نیچے تک دیکھنے لگا، پھر ہاتھ بڑھا کر اس کے بالوں سے اس کا کلپ اتارا تو بال کھل گئے۔ پاکیزہ نے گھبرا کر اس سے 2 قدم دور ہوئی۔ جبران کو اس کی حرکت ناگوار لگی، وہ اس کا بازو دبوچ کر اسے واپس اپنی طرف کھینچا۔ وہ کھینچتی بالکل اس کے قریب آ گئی۔ پاکیزہ کی آنکھوں میں واضح خوف تھا۔ وہ بیچاری کل سے بھوکی ہے، احساس ہے تمہیں؟ وہ بیچاری نہیں ہے۔ وہ سین ریپیٹ ہو گیا تھا۔ جبران کی پکڑ اس کے بازو پر ہلکی ہوئی۔ اس کی پکڑ خود پر ہلکی پا کر فوراً اس سے 2 قدم دور ہوئی۔ بھائی مجھے بچا لیں۔ عروسہ کیا ہوا؟ تم کہاں ہو؟ ذوحان سائیں یہاں کوٹھے پر طوائف کے ساتھ۔ آہ! دردناک چیخ کی آواز جبران کے کانوں میں سنائی دی تھی۔ وہ اچانک سے اپنا سر تھام گیا۔ کیا ہوا؟ عروسہ بھائی عروسہ! وہ تکلیف سے دور ہوتا گھٹنوں کے بل زمین پر بیٹھ گیا، ہاتھ اس کے ابھی بھی کانوں پر تھے۔ پاکیزہ اچانک سے اس کی ایسی حالت دیکھ کر پریشان ہوتی، اس کی طرف بڑی یہ بھول کر کہ وہ کتنا ظالم ہے، شاید وہ ایک نظر کی محبت کا اثر تھا۔ جبران کیا ہوا؟ آپ ٹھیک تو ہیں؟ مجھے بچا لیں بھائی، میں مرنا نہیں چاہتی، میرا بچہ آہ! ٹھا! ایک بار پھر گولی کی آواز آئی تھی۔ عروسہ! وہ چیخا تھا۔ پاکیزہ جو اس کے برابر زمین پر بیٹھ گئی تھی، اس کی دھاڑ پر کام گئی۔ تکلیف سے جبران کا خوبرو چہرہ سرخ ہو رہا تھا۔ شاید رنگ نم سی آنکھیں کالی ڈری آنکھوں سے ملی تھی۔ وہ ماں بننے والی تھی۔ جبران تکلیف سے دھیمے لہجے میں بولا، آواز میں گیلا پن تھا۔ پاکیزہ ناسمجھی سے سن رہی تھی۔ میری عروسہ! جبران کے الفاظ سن کر پاکیزہ کا چہرہ لٹھے کی مانند سفید پڑا تھا۔
अरूसा की मौत का दुख इसे भी था, मगर वो माँ बनने वाली थी, ये बात इसकी रूह निकालने को काफ़ी थी। इसके दिल से टीस सी उठी, आंखों में एकदम से आंसू तैर के। मैंने इसे बहन नहीं बेटी बनाकर पाला था। हम बहुत छोटे थे जब अम्मा साईं गुजर गई। मैं और बाबा साईं इससे बहुत मोहब्बत करते थे। वो हमारी गुड़िया थी, इस घर की रौनक, हमारी आंखों की ठंडक। जिब्रान की तकलीफ़ का अंदाज़ा इसके चेहरे से लगाया जा सकता था, जो ट्रांस की कैफियत से बोल रहा था। बाबा साईं जब भी इसकी शादी की बात करते मुझे अच्छा नहीं लगता था। इसे खुद से दूर भेजने का ख्याल ही मेरी जान निकालने को काफ़ी था। पता नहीं पर मुझे बहुत पहले ये एहसास होने लग गया था कि मेरी हमारी अरूसा। इसकी आंख से एक आंसू फिसला। पाकीज़ा ने पहली बार किसी मर्द को रोते देखा था अपनी बहन के लिए। बेसाख्ता इसके दिल से होक उठी थी, कितनी खुशनसीब थी मरने वाली। बाबा साईं ने साथ वाले इलाके के चौधरियों में इसका रिश्ता देखकर पसंद कर लिया, बस इसलिए कि वो हमारे पास रहेगी। जब चाहेंगे इसे मिलाएंगे, जब चाहेंगे वो हमारे पास आ जाएगी। पर वो जो किसी ट्रांस में बोल रहा था, अब इसके सामने बैठी पाकीज़ा को देखा। आंखों की सुर्खी मज़ीद गहरी हुई थी। पर फिर वो मर गई, मार दी गई। इन जालिमों ने इसे मार दिया, इसके पेट में पलते नए वजूद को मार दिया, इसके बच्चे को मार दिया। इसके लफ्ज़ बर्छी का काम कर रहे थे जो पाकीज़ा का वजूद ज़ख्मी कर गए थे। इसका चेहरा आंसू से भीग गया था, लब सिसक गए थे। इसे मार दिया, इसके बच्चे को मार दिया, सिर्फ एक तवाइफ के पीछे। इसकी आवाज़ बुलंद हो गई थी। तुम लोगों ने मेरी बहन को मार दिया और मेरे बाबा कह रहे मैं तुम पर तरस खाऊं कि तुम तरस या रहम के काबिल हो, तुम्हारा ख़ानदान माफ़ी के काबिल है। पाकीज़ा अपना सर झुका गई थी। नहीं पाकीज़ा अफरीदी, तुम लोग नफ़रत के काबिल हो। तुम्हारे ख़ानदान का एक एक फ़र्द मेरी अरूसा के कत्ल में शामिल है, क्योंकि तुम लोगों ने ज़ुहान अफरीदी की असलियत छुपाई। गुनाह होता देखकर भी खामोश रहे। सबसे बड़ा कसूर तो तुम लोगों का है, फिर कैसे तुम बेकसूर हो? तो तुम्हारा ख़ानदान अपने किए का बदला चुकाओगे। अपना चेहरा साफ करता स्पार्ट लहजे में बोला, बेगैरता इन्ना ही तू बदला लैन वाला, ते जिन्हें मारिया वो तो जिंदा दंद नांदा फिरदा पे लानतिया, उनते कोलों बदला लै। अब अपने घर पे झाड़ तक खड़ा हो गया। इसने स्याह रंग की शलवार कमीज़ पहनी थी। अब वो पाकीज़ा का बाजू तो बोझ कर इसे खड़ा कर गया। पाकीज़ा को कुछ गलत होने का एहसास शिद्दत से हो रहा था। वो इसे घसीटता नीचे ले आया था। चौधरी रहमान काज़मी वहाँ से जा चुके थे, सुबह से लेकर बाहर निकल आया था। छोड़े मुझे, कहाँ लेकर जा रहे हैं आप मुझे, छोड़े। वो पाकीज़ा की आवाज़ को इग्नोर करते इसे पिछली सीट का दरवाज़ा खोलकर कार में फेंक कर लॉक लगा गया। फिर खुद ड्राइविंग सीट पर आ गया। आप मुझे कहाँ ले जा रहे हैं? वो खाली सड़कों को देखकर घबराती हुई बोली। आगे से कोई जवाब नहीं आया। पाकीज़ा खौफज़दा नज़रों से बाहर देखती रही। फिर जिब्रान का स्पार्ट चेहरा देखा। वो सख्ती से लब खींचे ड्राइविंग कर रहा था। कशादा माशे पर ढेरों बल थे। कोई कह नहीं सकता था ये मगरूर नकूश वाला इंसान कुछ देर पहले अपनी बहन के लिए रो रहा था। पाकीज़ा को बेसाख्ता इसकी अपनी पहली मुलाकात याद आई, जिसमें वो मुस्कुराया था। बेसाख्ता वो दोबारा इसका चेहरा देखने लगी। वहाँ सिर्फ संजीदगी और गुस्सा था। इसका चेहरा देखकर नहीं लगता था वो कभी मुस्कुराया भी होगा। जिब्रान साईं, आप हमें शट अप, जस्ट शट अप। आइंदा के बाद मुझे साईं मत कहना। मेरा नाम जिब्रान काज़मी है और तुम्हें ही तुम्हारी सही जगह पर ले जा रहा हूँ, जहाँ तुम्हें होना चाहिए। घर रहोगे तो तुम मुझे बाबा साईं के साथ ज़ुबान दराजी पर मजबूर कर दोगे। जिब्रान की बात पर इसके होंठ नींबा खुल गए थे। इसकी कोई भी बात पाकीज़ा को समझ नहीं आई थी। कौन सी जगह की बात कर रहा था? और इसने चौधरी रहमान काज़मी से तो कभी बात तक नहीं की, फिर इसकी वजह से कैसे? वो भी सोच रही थी जब एक जगह पर आकर इसने गाड़ी को ब्रेक लगा दी। वो एक हवेली टाइप जगह थी, जैसे कोई फार्म हाउस। अब वो खुद गाड़ी से निकल के इसकी तरफ बढ़ा। पाकीज़ा को बहुत शिद्दत से कुछ गलत होने का एहसास हुआ। जिस तरफ का दरवाज़ा जिब्रान ने खोला था वो इस तरफ से खिसक कर दूर होती दूसरे दरवाजे के साथ लग गई। ये इसकी तरफ से खुद को बचाने की एक छोटी सी कोशिश थी। जिब्रान इसकी इस हरकत पर सख्ती से दांत कुचकुचाए। पाकीज़ा यूँ बैठी थी कि इसके पाँव सीट पर जिब्रान की तरफ थे। जिब्रान की नज़र इसके नाजुक गुलाबी पैरों पर पड़ी। वो इन्हें थाम कर एक झटके से अपनी तरफ खींचा। वो दूसरी पल कटी डाल की माने सीधे इसके मजबूत सीने से आ लगी थी। एक मिनट के लिए पाकीज़ा का सर घूम गया। जिब्रान इसकी हालत को इग्नोर किया, इसका बाजू दबोच कर खड़ा किया और अपने साथ घसीटता अंदर ले गया। इसने 2 दिन से कुछ नहीं खाया था। अब इसकी आंखों के सामने बार बार अंधेरा आ रहा था। न जाने कितनी राहदारियाँ अबूर करके इसे कमरे में ले आई। कमरा बाकी कमरों की निस्बतन बड़ा था। जहाजी साइज़ बेड के सामने सिटिंग के लिए एल की सूरत में सोफ़े लगे हुए थे। वो इसे बेड पर पटक चुका था। पाकीज़ा घूमते सर के साथ बमुश्किल आसपास देखती। पूरे कमरे में इन दोनों के सिवा कोई नहीं था। ये आप मुझे कहाँ लाए हैं? वो अपना सर थामती बमुश्किल बोली। जिब्रान मुसलसल किसी को कॉल करा था। हाय बड़ी। 3 या 4 लड़के एक साथ कमरे में दाखिल हुए। पाकीज़ा जो जिब्रान के जवाब की मुंतज़िर थी, अचानक इतने लड़कों को देखकर हैरान रह गई। ओ लाख लानत तेरे थे बगैर था। कहाँ थे तुम लोग? इतनी देर लगा दी। खैर सॉरी यार, ट्रैफिक में फंस गए थे। तो ये बता, ये मेरा मतलब तो इस लड़की की बात कर रहा था। हाँ, यही है तुम लोगों का गिफ्ट। जिब्रान और लड़कों के अल्फाज सुनकर जैसे पाकीज़ा के सर पर सातों आसमान आ गिरे थे। वाह यार, ये हूर कहाँ से उठा लाए? ये कहाँ से मिली? तरह तरह के जुमले पाकीज़ा के कानों में पड़ रहे थे। वो बेयकीनी से जिब्रान को देख रही थी। जिब्रान इससे नज़र चुराकर अपनी कलाई पर बंधी घड़ी पर वक्त देखने लगा। तुम लोग शुरू करो। जिब्रान अपना फ़ोन साथ वाले लड़के को पकड़ा दिया।
बाकी 3 लड़के पाकीज़ा को सर से पाँव देखते इसकी तरफ बढ़े थे। पाकीज़ा तो ये सब सोच भी नहीं सकती थी जो जिब्रान काज़मी ने इसके साथ किया था। जिब्रान ऐसा मत करें, खुदारा ऐसा मत करें। जिब्रान जो दरवाजे की जानिब कदम उठा चुका था पाकीज़ा की आवाज़ पर रुक गया मगर पलटा नहीं। वो लड़के अब इसके करीब पहुंच गए थे। पाकीज़ा इनसे खौफज़दा होती जिब्रान के पीछे भागने लगी कि एक लड़का इसका बाजू थाम कर अपनी तरफ खींचा। कहाँ जा रही हो हसीना, हमें पहले अपना तवाफ़ तो करने दो। दूसरा लड़का इसके बालों को छूकर बोला, नहीं, दूर रहो मुझसे, छोड़ो मुझे, छोड़ो। जिब्रान मुझ पर ये जुल्म मत करे, मुझे इनसे बचा रहे। लानती कमीना। जिब्रान के अंदर इश्तियाल सा बरपा हो रहा था, इसे कैसे छोड़ दें, ऐसे कैसे छोड़ दें। वो अब तीनों बाकी से इसके वजूद को छू रहे थे। आह नहीं बाबा साईं, बचा ले मुझे बाबा साईं, छोड़ो मुझे, छोड़ो। जुहान भाई अपनी बहन को बचा ले इन दरिंदों से, प्लीज़ भाई बचाए मुझे, खुदा के लिए कोई तो मेरी मदद करे। पाकीज़ा तड़प तड़प कर रो रही थी। इसे यूँ लग रहा था ना जाने कितने कीड़े मकोड़े इसके वजूद पर रेंग रहे हैं। खुदा के लिए मुझ पर तरस खाएं, आप लोगों की भी तो माँ बहन होगी ना। वो हाथ जोड़े अब इन लड़कों के सामने गिड़गिड़ाती। जिब्रान जब्त से अपनी मुट्ठियाँ भींच गया। वो लड़के बहरे बने भी इसे पेट पर धक्का दे चुके थे। जिब्रान साईं, वो पूरी जान से चीखी थी। बस रुक जाओ। जिब्रान की धाड़ पूरे कमरे में गूंजी थी। वो तीनों वहीं रुक गए। चौथा लड़का जो वीडियो बना रहा था वो वीडियो रिकॉर्डिंग बंद करके जिब्रान को देखने लगा। क्या यार, अभी तो मज़ा आने लगा था, बस बहुत हो गया, इतना वीडियो के लिए काफ़ी हो रही। मेरा फार्म हाउस है, कोई फांसी का अड्डा नहीं जहाँ तुम लोग मज़े करो। जिब्रान की बात पर तीनों अड़बड़ाए थे। तूने खुद ही तो कहा था कि हमारे लिए। इनकी बात पर जिब्रान अपना इश्तियाल कम करने के लिए बालों में हाथ फेरने लगा। वो सही तो कह रहे थे, तो फिर इसे इतना बुरा क्यों लग रहा था। मेरे मुँह जो ना कोई गंदी चीज़ सुन लेगा, डॉग। हाँ तुम लोगों के लिए, लेकिन तब जब ये कोठे पर चली जाएगी। जिब्रान की बात पर इन्हें ज़्यादा खुशी नहीं हुई थी। लानती खबीस। जिब्रान ने चौथे लड़के से अपना फ़ोन पकड़ के एक नज़र वीडियो को देखा। फिर ऐसे वो वीडियो चौधरी शुजात अफरीदी और जोहान अफरीदी को ईमेल कर दी। ये करके जैसे इसके आँख को तस्कीन मिली थी, पर ये सिर्फ इसे लगा था। वो फ़ोन जेब में डालकर इन लड़कों को देखा। इनकी पुश्त के पीछे बेड छुप किया था जिस पर पाकीज़ा बेहोश पड़ी थी। इसे यहाँ से सीधा कोठे पर छोड़ाना और इस बात का ख़ास ख्याल रखना कि मेरा नाम कहीं ना है। अब से ना मैं इसे जानता और ना ये मुझे जानती है। हाँ अगर ऐसा हो सके तो इसके बाप भाई का नाम सबको बता देना। उस पाठ लहजे में कह रहा था। चेहरे से तो नहीं, अलबत्ता लफ्ज़ों से कोई जानवर ही लग रहा था। ये कहने के बाद पाकीज़ा को देखना तो दूर की बात, वो 1 मिनट भी रुका नहीं था। वो पीछे वो बेहोश से बेगाना बेड पर पड़ी थी। लोगों के लिए तो अभी क़यामत आनी थी, पर पाकीज़ा के लिए क़यामत आ गई थी। जोहान अफरीदी जर्मनी के रोड पर खड़ा कैफ़े से कॉफ़ी ले रहा था। ब्लू जीन्स पर वाइट टी शर्ट पहने, काली सन ग्लासेस लगाया, वो सबसे अनजान अपनी ज़िंदगी में मगन लग रहा था। इस चीज़ का ऐसे एहसास तक नहीं था अपनी मासूम सी बहन को बेच कर नहीं दफना कर है। मैसेज की टोन पर इसने अपनी जेब से फ़ोन निकाला। इरज बेगम अपने किचन में अपने दिल पर हाथ रख के खड़ी थी। पाकीज़ा को जिस दिन ज़बरदस्ती घर से लेकर गए थे, इस दिन इनको हार्ट अटैक हुआ था और आज फिर इनके दिल में शदीद दर्द उठी थी। वो कहते हैं ना, माँ दूर भी हो तो अपने बच्चे पर गुजरी तकलीफ़ को भांप लेती है। अल्लाह, या अल्लाह खैर, मेरी बच्ची तो ठीक है ना। अल्लाह मेरी बच्ची की हिफाजत करना, या अल्लाह खैर। इससे पहले वो दर्द से बेहाल होती ज़मीन पर गिरती मुलाजमा भागती हुई इनकी तरफ आई। चौधरी शुजात अफरीदी बैठक में बैठे लोगों के मसले सुन रहे थे जब इनके फ़ोन पर मैसेज ट्यून बजी। चौधरी साहब, आपका कोई ईमेल आया है। इनका मुलाजिम पास आकर इनके कान में बोला। ठीक है, तुम इसे खोल के यहाँ टेबल पर रखो और ख़ुद जाकर जाहिद को देखो, वो अभी तक चाय क्यों नहीं लाए। चौधरी साहब मोबाइल को एक नज़र देख कर कहते, फिर खुद को लोगों की तरफ मतवज्जा हो गए। आह नहीं बाबा साईं, बचा ले मुझे बाबा साईं, छोड़ो मुझे, छोड़ो। जुहान भाई अपनी बहन को बचा रहे इन दरिंदों, प्लीज़ भाई बचाए मुझे, खुदा के लिए कोई तो मेरी मदद करे। पाकीज़ा तड़प तड़प कर रो रही थी। जुहान पूरे वजूद समेत शल हो गया। वीडियो में 3 लड़के इसकी बहन के साथ। मोबाइल इसके हाथ से छूट कर गिर गया। जर्मनी के चलते रोड की आवाज़ें अभी से सुनाई नहीं दे रही थी। छोड़ो मुझे, छोड़ो। जुहान भाई अपनी बहन को बचा रहे इन दरिंदों से, प्लीज़ भाई बचाए मुझे, खुदा के लिए कोई मेरी मदद करे। पाकीज़ा की आवाज़ में तड़प और बेबसी थी। न जाने आज कैसे सुहाना अफरीदी को पहली बार एहसास हुआ कि इसकी भी एक बहन है जिसके साथ। लानती कमीना, बग़ैरत, सारी फसादी जड़ी लानती है तो बग़ैरत वो भी घट नहीं। आह, वो एक धाड़ से फ़ोन पर पाँव मारा इसने, फिर मुसलसल मारता रहा मगर पाकीज़ा की तकलीफ दे आवाज़ें अभी भी आना बंद नहीं हुई। आह मेरी बहन, मेरी पाकीज़ा गुड़िया, मैंने क्या कर दिया, ये मैंने क्या कर दिया। वो घुटनों के बल ज़मीन पर बैठता चला गया। वो बेदर्दी से पागलों की तरह अपने बाल नोच रहा था। मेरी पाकीज़ा बहन, मेरी बहन, कोई बचाए मेरी बहन को, मेरी बहन। तू दूजे दी भैन की जिंदगी बर्बाद करे तो तेरी भैन कितना बच सकती। आसपास के लोग इसका हाल देखकर इसकी तरफ बढ़े थे। पागलों की तरह चीखता बेग के एक सामने हाथ जोड़कर गिरा रहा था। चौधरी शुजात अफरीदी का चेहरा रट्टे की माने सफ़ेद पड़ गया था। पाकीज़ा की दर्दनाक आवाज़ें इनके कानों में सूर की तरह फूंकी जा रही थी। आह नहीं बाबा साईं, बचा ले मुझे बाबा साईं। वो तड़प रही थी, गिड़गिड़ा रही थी।
چھوڑو مجھے، چھوڑو زحان بھائی، اپنی بہن کو بچا لے ان درندوں سے، پلیز بھائی بچائے مجھے، خدا کے لیے کوئی تو میری مدد کرے۔ وہ ایک ٹک موبائل اسکرین کو دیکھ رہے تھے۔ موبائل ٹیبل پر پڑے ہونے کی وجہ سے وہاں موجود سب لوگ آوازیں سننے کے ساتھ ساتھ موبائل پر چلتی ویڈیو بھی دیکھ پا رہے تھے، جہاں 3 لڑکے پاکیزہ کے ساتھ زبردستی کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ خدا کے لیے مجھ پر ترس کھائیں، آپ لوگ کی بھی تو ماں بہن ہوگی نا۔ ویڈیو مسلسل چل رہی تھی، ان کا پورا جسم کی فالج زدہ مریض کی طرح شل ہو گیا تھا۔ ایک ملازم ہوش میں آیا اور آگے بڑھ کر جلدی سے ویڈیو بند گئی۔ کیا ہے کہ اس کے مالک کی عزت کا سوال تھا۔ سب لوگ منہ پر ہاتھ رکھ چکے تھے، جبکہ چودھری صاحب میں اجڑ گیا، میری بیٹی اجڑ گئی، وہ مر گئی، میری پاکیزہ، میری پاک بیٹی مر گئی، میں مر گیا، سب ختم، سب ختم۔ ان کی حالت آواز سے نکل رہی تھی جیسے کسی قبرستان سے آ رہی ہو۔ البتہ ان کا چہرہ بائیں جانب کو موڑا تھا۔ صرف چہرہ نہیں بلکہ بائیں جانب سے ان کا پورا جسم موڑا تھا۔ بہت چنگا ہے تیرے وغیرہ نہ ہونا ہی یہی چاہیے تھا سی۔ اچانک وہ صوفے سے پھسل کر زمین پر گر گئے۔ ہر طرف اندھیرا پھیل گیا۔ آوازیں، چودھری صاحب کوئی ایمبولینس کو فون کرو۔ شور، کیا ہوا اس آدمی کو؟ اس نے خودکشی کی ہے؟ کوئی پولیس کو فون کرے۔ نہیں، پہلے ایمبولینس بلاؤ۔ پولیس کی آواز، گاڑی کی آوازیں، ایمبولینس کی آوازیں، قدموں کی آوازیں۔ میری پاکیزہ، چیخو پکار، اندھیر، وال کلاک کی آوازیں، ٹک ٹک ٹک۔ اس نے آہستہ سے آنکھیں کھولی۔ روشنی اس کی آنکھوں میں چبھی تھی۔ وہ پھر سے آنکھیں موند گئی۔ پاکیزہ، میری پاکیزہ، مدھم سی کانپتی آواز اس کے کانوں میں پڑی تھی۔ وہ ایک بار پھر آہستہ سے آنکھیں کھولی۔ اس بار روشنی نے زیادہ تکلیف نہیں دی۔ پاکیزہ، دائیں طرف سے پھر اسے پکارا گیا تھا۔ اس نے بمشکل اپنی نظریں دائیں جانب موڑی تھی۔ وہاں کوئی تھا۔ وہ خیراتے عروسہ کے کمرے میں گیا تھا۔ وہ خالی تھا، مگر عروسہ کی خوشبو اس کے وہاں ہونے کا پتہ دے رہی تھی۔ لعنتی کمینہ آ گیا، بیوی بیچ کے، بغیرت، اپنی بیوی کا بیوپاری۔ وہ آنکھیں بند کر کے گہرا سانس بھرا۔ اس نے آنکھیں بند کر کے گہرا سانس بھرا اور اس کے بیڈ پر بیٹھ گیا۔ تمہارا بدلہ میں نے لے لیا عروسہ، وہ آہستہ سے تھکا سا بولا۔ آنکھیں ایک پل میں نم ہو گئی تھی۔ تو بھی مر جاندہ۔ وہ ویڈیو دیکھ کر زحان اور اس کا باپ دونوں مر جائیں گے، ہمارا بدلہ پورا ہو جائے گا۔ وہ ہنسا تھا، پھر کہکا لگا کر ہنسا، مگر پھر اس کی ہنسی اس کے چہرے سے رخصت ہوتی ہوئی رانی چھوڑ گئی۔ وہ بالکل خاموش ہو گیا۔ عروسہ، میں بدلہ لے کر بھی مطمئن نہیں ہوں۔ میرے احساسات، جذبات بالکل مختلف ہیں۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی۔ اس نے دونوں ہاتھوں میں اپنا سر تھام لیا۔ اس کے پاس ہی کاٹن کا باکس پڑا تھا جس میں عروسہ کو وہ سامان تھا جو اس کے سسرال سے آیا تھا۔ اپنا دھیان ادھر ادھر کرنے کے لیے کاٹن میں سے سامان نکالنے لگ گیا۔ ہاں، یہ کھانے والی ڈش اٹھاؤ اور میرے ساتھ چلو، چودھری رحمان کاظمی ملازمہ کو کہہ کر جبران کے کمرے کی طرف قدم بڑھائے جہاں پاکیزہ تھی۔ دروازے کے پاس پہنچ کر جب انہوں نے دروازہ کھولا تو حیران ہو کے وہاں کوئی نہیں تھا۔ وہ آگے بڑھ کر ہر جگہ دیکھنے لگے، وہاں کوئی نہیں تھا۔ تیز تیز قدم چلتے ان کا دماغ گھوم گیا۔ وہ تیز تیز قدم چلتے کمرے سے باہر گئے۔ ملازمہ بس ان کی پشت دیکھتی رہ گئی۔ چودھری صاحب کے قدم اب عروسہ کے کمرے کی طرف تھے۔ دروازہ پہلے سے کھلا ہوا تھا۔ وہ چلتے اندر آئے۔ سامنے وہ سفید پڑتے چہرے کے ساتھ کھڑا تھا۔ اس کے ہاتھ میں کوئی کتاب تھی، شاید وہ عروسہ کی ڈائری تھی۔ میں بہت حیران ہوں، کوئی باپ اتنی بھی نفرت کر سکتا ہے اپنی بیٹی سے؟ مجھے ترس آتا ہے پاکیزہ پر، وہ کتنی پیاری ہے، معصوم ہے، وہ نازک سے جان خود پر کتنا ظلم برداشت کرتی ہے۔ خالی صفحہ، میں آج بہت اداس تھی۔ زحان کسی لڑکی سے بات کرتے، مجھے یہ بالکل بھی اچھا نہیں لگا۔ میں نے کچھ کہہ بھی نہیں سکتی تھی کیونکہ وہ کافی بدل گئے۔ وہ مجھے ڈانٹتے ہیں، مجھے ڈر لگتا ہے اب ان سے۔ اب کچھ دیر پہلے میں رو رہی تھی جب پاکیزہ میرے پاس آئی۔ وہ پگلی مجھے روتے دیکھ کر خود بھی رو پڑی۔ میری گڑیا، بہت چھوٹا دل ہے اس کا۔ میں نے اپنے آنسو صاف کر کے اس سے پوچھا، تم کیوں رو رہی ہو؟ تو وہ کہتی میں آپ کی آنکھوں میں آنسو نہیں دیکھ سکتی بھابھی سائیں، آپ اپنے سارے آنسو مجھے دے دو، اپنے سارے غم مجھے دے دو، بس رویا نہ کرو۔ رونا صرف میری قسمت، آپ کی نہیں۔ اس کے لفظوں پر میں نے اسے اپنے گلے لگا لیا۔ خالی صفحہ، ایک اور خالی صفحہ۔ آج پاکیزہ کو زحان نے کمرے میں بند کر دیا، بیچاری کل رات سے بھوکی ہے۔ خالی صفحہ۔ آج پاکیزہ کو بابا سائی نے بہت ڈانٹا، وہ اسے منحوس کہتے ہیں، مجھے بہت برا لگتا ہے۔ خالی صفحہ۔ میں ماں بننے والی ہوں، مجھے ابھی پتہ چلا، مگر میں نے ابھی کسی کو نہیں بتایا۔ کہتے ہیں ماں بننے کے بعد جو بھی پہلی دعا کرو وہ قبول ہوتی ہے، تو میں نے پاکیزہ کے لیے دعا کی اللہ سائی سے کہ وہ اسے کبھی کوئی غم نہ دے، اسے ڈھیروں خوشیاں دے، میری زندگی اسے لگا دے۔ مجھے جبران بھائی کے لیے بہت اچھی لگتی ہے، وہ جبران بھائی جیسے لڑکا ڈیزرو کرتی ہے۔ ادھر دا بغیرت، نیچ انسان، ادھر انسان ہو تو بندہ کتیاں کے پا دے، کتیاں نے بھی کہنا یہ تو ساڈی برادری دا اسی نہیں کھانا۔ اس پیاری سی کانچ کی گڑیا کا بہت خیال رکھیں گے جیسا میرا رکھتے تھے، وہ بہت نرم دل کے انسان ہے۔ لعنتی خبیث انسان۔ خالی صفحہ، ایک اور خالی صفحہ، سارے خالی صفحے۔ ڈائری آگے نہیں لکھی تھی۔ ڈائری پر جبران کی پکڑ ہلکی ہوئی تو ڈائری نیچے گر گئی۔ وہ جبران بھائی جیسے لڑکا ڈیزرو کرتی ہے، وہ اس پیاری سی کانچ کی گڑیا کا بہت خیال رکھیں گے جیسے میرا رکھتے تھے، وہ بہت نرم دل کے انسان ہے۔ چھوڑو مجھے، پلیز چھوڑ دو مجھے، میرا قصور کیا ہے؟ وہ بہت نرم دل کے انسان ہے۔
نہیں دور رہو، چھوڑو مجھے، چھوڑو جبران مجھ پر یہ ظلم مت کرے، مجھے ان سے بچا لے۔ جبران کا سر چکرا گیا، یکدم سے آنکھوں کے آگے اندھیرا ہو گیا۔ تو نے بھی فالج ہو گئی، تو بھی مر جا کے۔ میں بہت حیران ہوں، کوئی باپ اتنی بھی نفرت کر سکتا ہے اپنی بیٹی سے؟ مجھے ترس آتا ہے پاکیزہ پر، وہ کتنی پیاری ہے، معصوم ہے، وہ نازک سی جان خود پر کتنا ظلم برداشت کرتی ہے۔ جبران سائیں، اس کی دردناک چیخ اس کے کانوں میں گونجی تھی۔ جبران تم سن کیوں نہیں رہے؟ اسے ہوش تب آیا جب سامنے کھڑے چودھری صاحب نے اسے کندھوں سے تھام کر جھنجھوڑا تھا۔ وہ دھندلی پڑتی بصارت سے انہیں دیکھتا رہ گیا۔ وہ لڑکی کہاں ہے جبران، وہ کہاں ہے؟ انہیں کچھ بہت ہی غلط ہونے کا احساس ہو رہا تھا۔ وہ جبران بھائی جیسے ہی لڑکا ڈیزرو کرتی ہے، بہت نرم دل کے انسان ہے۔ اس کے کانوں میں ایک بار پھر وہی الفاظ گونجے جیسے روسا خود اسے ڈائری پڑھ کر سنا رہی ہو۔ چودھری صاحب اس کی حالت پر نہیں، میں بہت گھٹیا انسان ہوں عروسا۔ چودھری صاحب اس کی حالت پر چونکے تھے۔ وہ لڑکی کہاں ہے جبران؟ جبران سرخ ہوتی آنکھیں اٹھا کر انہیں دیکھنے لگا۔ وہ چاروں اسی کمرے میں کھڑے تھے، ایک دوسرے کو دیکھ رہے تھے۔ اب اس کا کیا کرنا ہے؟ پہلا لڑکا بولا تھا۔ جیسا جبران نے کہا کوٹھے پر لے چلتے ہیں، دوسرا کندھے اچکا کر بولا۔ لیکن یار یہ بہت پیاری ہے، مجھ سے صبر نہیں ہو رہا۔ یہ تو وہی بات ہوگی کہ ہاتھ میں پھل پکڑا کر کہا کہ ابھی اسے کھانا نہیں ہے۔ اس کی بات پر سب کا کہکا چھوٹا۔ پھر تو نے یہ بھی سنا ہوگا کہ صبر کا پھل میٹھا ہوتا ہے، ہا ہا ہا۔ چوتھے لڑکے نے اس کی بات میں ٹکڑا لگایا، پہلا منہ بنا کر رہ گیا۔ چل اب اسے اٹھا پھر کوٹھے پر چلیں، چندہ بائی خوش ہو جائے گی اسے دیکھ کر۔ چوتھے کی بات سن کر دوسرے والا لڑکا پاکیزہ کو باہوں میں اٹھا کر لے جانے کے لیے آگے بڑھا تھا۔ وہ کانوں پر ہاتھ رکھے سب سے بے نیاز بس چیخ رہا تھا، پاکیزہ میری بہن، مجھے معاف کر دو، میری گڑیا مجھے معاف کر دو، کوئی میری بہن کو بچائے، میری پلیز کوئی اسے بچائے۔ وہ اردو میں بول رہا تھا، اس کی زبان کسی کو سمجھ نہیں آتی۔ تو بھی مر جا، مجھے مت مارو، میں تمہارے بچے کی ماں۔ عروسا ٹوٹتی سانسوں میں کہہ رہی تھی جب ایک ہچکی سے خاموش کروا گئی۔ وہ کسی نہیں اوپر لے کر آنے لگی۔ وہ کسی چھوٹے بچے کی طرح بے بسی سے رو رہا تھا، دکھنے والوں کو پاگل لگ رہا تھا۔ مجھے مت مارو، میں تمہارے بچے کی ماں۔ عروسا ٹوٹتی سانسوں میں کہہ رہی تھی جب ایک ہچکی سے خاموش کروا گئی۔ آدھا ادھورا تکلیف نے منزل سے یاد آیا، وہ تڑپ گیا۔ ذوحان سائیں، آپ نے اچھا نہیں کیا۔ دھیمی تکلیف سے بھری آواز سن کر فوراً سے اپنا سر اٹھا کر سامنے روڈ کو دیکھنے لگا، جہاں عروسا سفید فراق میں کھڑی تھی۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے، وہ پیٹ پر ہاتھ رکھے ملامتی نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ آج پہلی بار ذوحان افریدی کو عروسا کالی یا بدصورت نہیں لگی، آج وہ اسے اپنی لگی تھی، بہت خاص اپنی۔ اس کے آنسو رک گئے، وہ بے یقینی سے روڈ پر کھڑی عروسا کو دیکھ رہا تھا، حسرت سے، معذرت سے، محبت سے۔ عروسا تم زندہ ہو، میرا بچہ بھی؟ وہ ایک پل کے لیے سب بھول گیا۔ اس کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ آئی۔ ایک طرف سے فل سپیڈ میں چلتا پیٹرول کا ٹینکر آ رہا تھا۔ ذوحان کی بے ساختہ نظر اس پر گئی۔ عروسا ہٹو، عروسا پیچھے ہٹو، عروسا۔ وہ کہنے کے ساتھ ہی روڈ کی طرف دوڑا تھا۔ یہ سب پلک جھپکنے کی دیری میں ہوا تھا۔ اچانک سے شور اٹھا تھا، پیٹرول کا ٹینکر ذوحان کو بری طرح سے زخمی کر گیا۔ اس کے سر سے خون بہت تیزی سے نکل رہا تھا، اس کی سانسیں ٹوٹ رہی تھی۔ وہ بس دھندلی نگاہوں سے سامنے کھڑی عروسا کو دیکھ رہا تھا، جو ٹینکر گزرنے کے باوجود ٹس سے مس نہ ہوئی تھی۔ مجھے معاف کر۔ سانسوں نے اسے معافی مانگنے کی مہلت بھی نہیں دی تھی۔ اس کی سانسیں ختم ہوتی عروسا کی شبیہ ہوا میں تحلیل ہو گئی۔ بہت چنگا ہے، سارے بغیرت مار جان، جبران بھی مرے بغیرت۔ چودھری صاحب، ہر طرف شور مچ گیا۔ چودھری شجاعت افریدی کو فالج کا اٹیک ہوا تھا۔ سب لوگ ان کے آس پاس اکٹھے ہو گئے تھے۔ کچھ ہی دیر میں سب چودھری صاحب کو اسپتال لے گئے تھے۔ ایرج بیگم عصر کی نماز پڑھ کر تسبیح کر رہی تھی۔ ان کا دل ابھی بھی بے چین تھا۔ ملازمن کے کمرے کا دروازہ بچا کر اندر آئی۔ اس کے ہاتھ میں ایرج بیگم کی دوائیاں تھیں۔ بڑی بی بی یہ دوائی کھا لیں۔ وہ سر ہلا کر دوائی رکھنے کا اشارہ کرتی پھر اپنی عبادت میں مشغول ہو گئی۔ وہ جائے نماز کے پاس پڑے چھوٹی ٹیبل کی ایک سائڈ پر دودھ کا گلاس اور دوائی رکھ گئی۔ اس چھوٹے ٹیبل پر سپارے اور یاسین پڑی ہوئی تھی۔ ملازمہ اب کھڑی ہو کر اپنے ہاتھ میں رسل رہی تھی۔ آیا کہ وہ چودھری صاحب کا بتایا یا نہیں۔ ایرج بیگم تسبیح مکمل کرتی اب دعا کے لیے ہاتھ اٹھا چکی تھی۔ اللہ پاک میری بچی کی حفاظت کرنا، میں نے اسے آپ کے امان میں دیا۔ یہ دعا انہوں نے لب ہلائے بغیر کی تھی۔ اب وہ دعا مکمل کر کے منہ پر ہاتھ پھیری تھی۔ ملازمہ ابھی بھی ویسی کھڑی تھی۔ وہ اس کی بے چینی کو بھانپ گئی۔ اب صوب اس کی طرف رک کر کے کھڑی ہو گئی۔ کیا ہوا سائمہ، کچھ کہنا چاہتی ہو؟ سب ٹھیک تو ہے؟ وہ فل سپیڈ میں گاڑی ڈرائیو کر رہا تھا۔ کشادہ ماتھے پر پسینے کے قطرے نمایاں تھے۔ وہ لب بھیجے خود پر ضبط کر رہا تھا۔ وہ جبران بھائی جیسا لڑکا ہی ڈیزرو کرتی ہے۔ وہ بہت نرم دل کے انسان ہے۔ بغیرت، گندے، منحوس، کالے خون کے، کالے دل کے انسان ہے۔ تم ہوش میں ہو؟ کیا کہہ رہے ہو؟ تم ایسا کیسے کر سکتے ہو؟ چودھری صاحب کے کچھ دیر پہلے کے بولے کے الفاظ اس کے کانوں میں گونجے تھے۔ وہ دائیں بائیں دیکھ کر گاڑی کچے راستے پر اتارنے لگا۔ اور کچھ نہیں تو کم از کم اس بات کی حیا کر لیتے، وہ تمہاری بیوی ہے۔ تم اس نکاح کو مانو یا نہ مانو، یہ سچ ہے کہ وہ تمہاری بیوی ہے۔ وہ بغیرت ہے نا، نیچ ہے، درندہ۔ اس کی آنکھیں حد سے زیادہ سرخ ہو گئی تھی۔ افسوس تم نے اپنی عزت، اپنی شریک حیات، اپنی بیوی کی عزت اپنے واہیات دوستوں میں نیلام کر دی۔ میں نے تمہاری ایسی تربیت تو نہیں کی تھی جبران۔ جبران کی آنکھوں کے آگے بار بار نمی آ رہی تھی، جسے وہ دائیں ہاتھ سے بار بار رگڑتا گاڑی بھگا رہا تھا۔
آج ज़ुहान نے اسے کمرے میں بند کر دیا، وہ صبح سے بھوکی ہے۔ جبران بیچاری 2 دن سے بھوکی ہے، تمہیں احساس ہے؟ چھوڑے مجھے، نہیں۔ اسے ڈرائیو کرنا محال ہو رہا تھا، خود اذیتی کی تیز لہری سے اندر سے جھنجھوڑی تھی۔ مار کسی ٹرک دے بیچتے مر جا کے۔ نہ جانے کس کس کے جملے اس کے کانوں میں گٹ مٹ ہو رہے تھے۔ اس کا چہرہ ضبط کرنے کے چکروں میں حد سے زیادہ سرخ ہو گیا تھا۔ وہ ایک جھٹکے سے کار کو اس نے بریک لگائی۔ وہ اس وقت چندہ بائی کے کوٹھے کے سامنے تھا۔ وہ بڑی ہمت سے کار سے نکلا، پورا جسم حرکت کرنے سے انکاری تھا، پر پھر بھی وہ خود کو گھسیٹ کے اس فحاشی کے اڈے پر لایا تھا۔ ایک معصوم بے قصور جان اس کی وجہ سے آج اس اڈے پر موجود تھی۔ وہ لب سختی سے بھینچ گیا۔ اب تک وہ لڑکے پاکیزہ کو اڈے پر چھوڑ نئی لڑکیاں رنگ برنگے عجیب قسم کے لباس پہنے دعوت نظارہ بنی ہوئی تھی۔ امیر پاپا کے بگڑے بیٹے اکثر یہیں پائے جاتے تھے۔ ایک لڑکی جبران کو دیکھ کر بڑی ادا سے اس کی طرف بڑھی تھی۔ اس نے بلیک نیٹ کا مغربی طرز میں گھٹنوں تک آتا ٹاپ پہنا ہوا تھا، جس میں اس کا آدھا جسم بھرنا تھا۔ مجھے دیکھو، اپنی تلاش بھول جاؤ گے پرنس چارمنگ، وہ لڑکی جبران کے سامنے آ کر کہنے لگی، جس پر جبران نے بے دھیانی میں اس کی طرف دیکھا۔ وہ بے باکی سے مسکراتی جبران نے فوراً اس پر سے نظریں ہٹا لی۔ اس لڑکی کو اپنی بے عزتی محسوس ہوئی، کیونکہ وہ یہاں کی سب سے خوبصورت اور مہنگی لڑکی تھی، جس کے خواب تو سب دیکھتے تھے پر حاصل صرف پیسے والے ہی کرتے تھے۔ جبران وہاں سے جانے لگا کہ وہ لڑکی جبران کا ہاتھ تھام لیا۔ نہ تم یہاں نئے لگتے ہو، شاید اس لیے شرما گے، پر کوئی بات نہیں، تمہاری ساری شرم۔ وہ بھی بول ہی رہی تھی جب جبران نے پلٹ کر اس کی گردن دبوچ لی۔ اس کے حلق سے کرا نکلی۔ اپنی اوقات میں رو گھٹیا لڑکی، ورنہ تمہاری اس ناپاک بدصورت وجود کو یہیں زمین میں دھنسا دوں گا۔ اس کی دھاڑ میں وارننگ تھی۔ سامنے والی لڑکی پورے وجود سمیت کانپ گئی تھی۔ تمہاری مالک کہاں ہے؟ اب اسے خود سے دور دھکیل کر ہاتھ جھاڑ کر پوچھ رہا تھا۔ وہاں، وہ کپ کپا کر بولی۔ جبران کی غصے اور تکلیف سے سرخ ہوتی آنکھیں کسی کو بھی کپ کپانے پر مجبور کر سکتی تھی۔ جبران اس پر دوسری نظر ڈالے بغیر دوسری طرف چل پڑا۔ وہ لڑکی سے دور تک جاتا دیکھتی رہی۔ کیا ہوا راحت، سب ٹھیک تو ہے؟ راحت کی ہونکوں جیسی شکل دیکھ کر اس کی دوست اس کے پاس آئی۔ سلمیٰ، میں یہاں کی سب سے خوبصورت لڑکی ہوں۔ ہاں، کیوں، تمہیں کوئی شک ہے؟ راحت کی بات پر سلمیٰ کندھے اچکا کر کہنے لگی، اگر کوئی شک ہے تو ذرا کم پیسے والے لوگوں پر راضی ہو کر دیکھ، تیرے حسن کے قصیدے پڑھتے پڑھتے پوری رات گزار دیں گے۔ اور لعنتی، اوہی لعنتی، سلمیٰ آخر میں آنکھ دبا کر کہتی، کہہ کر لگا گی، پر راحت نہیں ہنسی۔ اس کی نظر جبران کاظمی کی پشت پر تھی، جو اسے بدصورت، گھٹیا اور نہ جانے کیا کہہ کر گیا تھا۔ یہ پہلا انسان تھا جس نے اسے دوسری مرتبہ دیکھنا بھی گوارا نہیں کیا۔ اسے بے ساختہ ذوحان افریدی یاد آئے۔ اسے اوپر والے کمرے میں بند کر دے، خود ہی عقل ٹھکانے آ جائے گی۔ اور ہاں، وہ دوسرا آدمی نئی لڑکی کو لے کر گیا ہے، وہ بھی دیکھ لے، زندہ ہی ہے نا؟ آخری بات وہ کہہ کر لگا کہ چندہ بائی نے منہ میں پان دبایا ہوا تھا، جسے وہ بار بار اپنے پاس پڑے برتن میں تھوک رہی تھی۔ وہ اس وقت سفید رنگ کی ساڑی میں تھی۔ اس نے بالوں کا جوڑا بنا کر اس میں ایک سرخ گلاب لگایا ہوا تھا۔ جبران اندر داخل ہوا تو پان کی بدبو کا پھبوکا اس کی ناک سے ٹکرایا۔ وہ دایاں ہاتھ ہوا میں لہرا کر بدبو کا اثر زائل کر رہا تھا۔ غصے سے اس کے ماتھے اور گردن کی شریانیں پھول گئیں۔ چندہ بائی آہٹ پر آنے والے کو دیکھنے لگی۔ آئیے چودھری صاحب۔ چندہ بائی ایک نظر میں سے چودھری جبران کاظمی کو پہچان گئی تھی۔ اس کا لمبا مضبوط وجود، روب و دبدبہ اور چہرے کے مغرور نقوش اس کے بن بتائے اس کا تعارف کروا رہے تھے۔ وہ اپنی جگہ سے اچھل کے کھڑی ہو گئی تھی۔ جبران پہلے اس عورت کو پھر اس کے ساتھ کھڑے دونوں آدمیوں کو دیکھنے لگا۔ چندہ بائی اس کا اسپاٹ چہرہ دیکھ کر اپنا حلق تک کرنے لگی۔ چودھری صاحب، آپ بتائیں، آپ کے لیے کیا منگوائیں، جوس، شراب یا شباب؟ اس کے آخری لفظ زمانی تھے۔ جبران کا دماغ گھوم گیا۔ کچھ دیر پہلے یہاں جو لڑکی آئی ہے وہ کہاں ہے؟ وہ بڑے ضبط سے پوچھ رہا تھا۔ چندہ بائی نے ناسمجھی سے اسے دیکھتی رہی، پھر ماتھا سے ہلا کر پیچھے کھڑے آدمی کو دیکھا۔ وہ اوپر کمرے میں ہے۔ اس آدمی کے الفاظ جبران کے چہرے کے رنگ بدل گئے۔ وہ یہاں آیا تو تھا، لیکن اس کی دعا تھی کہ پاکیزہ لڑکی اس گندگی سے بھری جگہ پر ہونے کو کون ٹال سکتا تھا؟ وہ اس کے ساتھ، اور وہ لڑکا بھی اوپر کہاں ہے؟ وہ کمرہ؟ اس کی بات اندر ہی کاٹ کر دھاڑا تھا، پھر ساتھ ہی باہر کی طرف بھاگا۔ چندہ بائی اور وہ آدمی دونوں ناسمجھی سے جبران کے پیچھے بھاگے۔ جبران اوپر پہنچا تو پیچھے آدمی کو دیکھا۔ کون سا کمرہ؟ اس کی زبان پہلی بار لڑکھڑائی تھی، آنکھوں میں واضح خوف تھا۔ وہ تیسرا، پر آپ اس طرح نہیں۔ وہ آدمی ہانپتا ہوا بولا کہ ایک بار پھر جبران اس کی بات کو اگنور کرتا تیسرے کمرے کی طرف بھاگا تھا۔ اس سے پہلے کہ دروازہ توڑتا، اندر سے دروازہ کھول کر ایک لڑکا باہر آیا۔ اس کے چہرے پر سرشاری کی چمک تھی، لیکن وہ جبران کو دیکھ کر حیران ہوا۔ جبران دوسرے پل اس کا کالر تھام کر زوردار پنچ اس کی ناک پر مار گیا۔ وہ لڑکا تکلیف سے دورا ہو گیا۔ یہ منظر دیکھ کر چندہ بائی کے چاروں طبق روشنیوں میں وہ ہڑبڑاتی ان کے پیچھے آئی۔ تمہاری ہمت کیسی ہوئی اسے چھونے کی؟ چھوڑو مجھے، کون ہو تم؟ وہ لڑکا تکلیف سے چیخا تھا۔ میرا دل کر رہا ہے میں اس کو اتنی گندی گندی گالیاں دوں نا، لیکن مجھے گندی گالیاں آتی نہیں ہیں، تو جس کو جو آتی ہیں نا وہ تصور کر لے اس بغیرت نیچے آدمی کے لیے، گھٹیا انسان کے لیے۔ چودھری صاحب، آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ چھوڑیں اس بیچارے کو، میں آپ کو اس سے اچھی لڑکی دے دوں گی۔ بالکل لنچ ہوئی۔ چندہ بائی جتنا سمجھ سکی اس حساب سے بولی۔ جبران زخمی شیر کی طرح لگ رہا تھا، البتہ کوئی اس کی آنکھوں پر غور کرتا تو وہاں آنسو تھے۔
کچھ کونے کے بے بسی کے تکلیف کے، وہ اس لڑکے کو اچھا خاصا زخمی کر کے وہیں رازداری میں پھینکتا گہرے گہرے سانس لے رہا تھا۔ آس پاس سے سب لوگ کمروں سے باہر آ گئے تھے۔ اب جبران کی ہمت نہیں ہو رہی تھی کمرے میں داخل ہونے کی، مضبوط جسم اشتعال سے کپ کپ آ رہا تھا، دل زور زور سے دھڑک رہا تھا جیسے ابھی پھٹ جائے گا۔ پھاٹی جاوے ٹھا کر کے، کاش اندر موجود لڑکی پاکیزہ نہ ہو، اس کا دل یہی صدا دے رہا تھا۔ اللہ مجھے معاف کر، مجھ پر رحم کر۔ اس کے لب پہلی بار سسکے وہ سرخ چہرے سمیت آنکھیں دمیچ کر دوبارہ کھولنے لگا، جیسے خود میں ہمت پیدا کر رہا ہو۔ اس نے دائیں ہاتھ دروازے پر رکھا تھا، چرر کی آواز سے دروازہ کھل گیا، تھک تھک تھک۔ اس کا دل سینے سے باہر آنے کو مچل اٹھا تھا۔ مردہ قدموں کے ساتھ وہ اندر داخل ہوا۔ وہ سامنے ہی تھی، کھلے بال، بکھرا سراپا، لٹھے کی طرح سفید پڑتا چہرہ، بے ساختہ جبران کے لب نیمبا ہوئے، بائیں آنکھ سے ایک آنسو ٹوٹ کر گرا تھا۔ زندگی کسی کے لیے نہیں رکتی، اس کے لیے بھی نہیں رکی تھی۔ چاروں میں سے ایک لڑکا آگے بڑھ کر پاکیزہ کو اٹھانے لگا کہ اچانک پولیس سائرن کی آواز ان کے کانوں سے ٹکرائی۔ وہ چاروں ہڑبڑا کر ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ یہ پولیس کو کس نے بلایا؟ وہ سب حیران تھے۔ کہیں جبران نے ہمارے ساتھ کوئی کھیل تو نہیں کھیلا؟ پہلا لڑکا سر تھام کر بیٹھ گیا۔ کیا مطلب؟ چوتھا لڑکا ابھی بھی حیران تھا۔ یہ لڑکی نہ جانے کون ہے، اگر اس کے معاملے میں ہم پھنس گئے تو ہمیں کوئی نہیں بچا سکے گا۔ سائرن کی آوازیں تیز ہو گئی تھیں۔ ہمیں جبران کو فون کرنا چاہیے۔ دوسرا لڑکا نے بکھلا کر فون اٹھایا۔ تم پاگل ہو، اتنا ٹائم نہیں ہمارے پاس۔ پہلا لڑکا دھیمی آواز میں گر رہا ہے۔ بحث میں وقت ضائع کرنے سے بہتر ہم پچھلے دروازے سے باہر نکل جائیں۔ تیسرا لڑکا سب کو جھنجھوڑ کر ہوش میں دلاتا چیخا تھا۔ سب ہوش میں آتے پچھلے دروازے کی طرف بھاگے تھے۔ پیچھے پورا کمرہ ایک بار پھر خالی ہو گیا تھا۔ جہازی سائڈ پر بیڈ پر پاکیزہ اپنی آبرو، اپنی پاکیزگی، اپنی معصومیت سمیت بے ہوش پڑی تھی۔ بھاری بوٹوں کی آواز قریب آ رہی تھی۔ دھم سے دروازہ کھلا۔ چودھری رحمان کاظمی اندر کی طرف بھاگے تھے۔ پیچھے پولیس کے 2 ممبران بھی اندر داخل ہوئے۔ پاکیزہ کو صحیح سلامت دیکھ کر ان کے سینے سے تشکر کا سانس خارج ہوا۔ وہ وہیں سامنے پڑے صوفے پر ٹھہر گئے۔ ان کی آنکھیں نم تھی، سکون کی ایک لہر ان کے اندر تلک اتری تھی۔ اللہ تیرا شکر ہے، بے شک تیرے سوا کوئی عزتوں کا محافظ نہیں، تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، وہ بآواز بلند بولے تھے۔ سب پولیس والے آس پاس تلاشی لے رہے تھے۔ سر یہاں کوئی نہیں ہے سر، شاید وہ لوگ پچھلے دروازے سے بھاگ گئے ہیں۔ پولیس کے سپاہی اندر داخل ہوتے ہوئے بولے۔ ایس پی راشد نے اس بات میں سر ہلایا۔ کوئی ان کا اتا پتہ چل ہی جائے گا چودھری صاحب، ہمیں ان کو اسپتال لے کر جانا پڑے گا، یہ بے ہوش ہے۔ اے ایس پی کی بات پر چودھری صاحب اس بات میں سر ہلا کر گہرا سانس بھرتے کھڑے ہوئے تھے۔ جبران کی ساری بات سن کر وقت سے اچھی خاصی سنانے کے بعد پولیس کو فون کرتے خود بھی جلدی سے فارم ہاؤس کے لیے نکلے تھے۔ اب انہیں جبران کی فکر ہوتی، نہ جانے وہ کہاں ہوگا۔ جب مرے جا کے ٹٹھے خود وچ جاوے، چھال مارے کسی پاسے ہوتے ٹرک لنگے، پھر ٹرک کے گزرنے کے بعد اتوں کھوتی ریڑھی لنگے، کیونکہ ہے کھوتی ریڑھی دے قابل لین شمارا کھوتا منحوس۔ پارا ہائی کر دیا میرے اس ناول نے تو۔ وہ جیب سے فون نکالی سے کال ملانے لگے، فون کان سے لگا لیا۔ خاموش فضا میں موبائل کی ٹیون بجی تھی۔ اس کے شل وجود میں ہلکت سی ہوئی، وہ شل سی کیفیت میں جیب سے فون نکال کر کان کو لگانے لگا۔ جبران، پاکیزہ ہمیں مل گئی۔ الفاظ سے زندگی کی نوید اس کی دونوں شل آنکھیں ایک ساتھ چھلک گئی تھی۔ وہ مردانہ وجاہت کا شاہکار تھا، مضبوط جسامت، مغرور نقوش والا چودھری سامنے کھڑی لڑکی حیرت سے دیکھ رہی تھی۔ اے تو وہی صاحب ہو گیا، شکل مومنہ تے کرتوت کافنا کافر جیا۔ وہ کوئی اور تھی، نہ جانے کون تھی۔ جبران کی آنکھیں اب جھک گئی تھیں۔ پہلے اس کی آنکھیں پتھرا گئی تھی، بلکہ وہ خود پتھرا گیا تھا۔ اسے رب کے اس کرم پر یقین نہیں آ رہا تھا، لیکن اب چودھری صاحب کی کال پر وہ ہوش میں آیا تھا۔ وہ الٹے قدم باہر نکلا، سب اس کا یہ روپ بھی حیرت سے دیکھ رہے تھے۔ کچھ دیر پہلے بپھرا شیر بنا ہوا تھا جیسے ہر شے کو تباہ کر دے گا، پر اب وہ بالکل خاموش تھا۔ جس کے پاس سے گزر رہا تھا وہ پلٹ کر اسے جاتا دیکھ رہا تھا۔ اچانک وہ سیڑھیوں کے دہانے پر رکا تھا۔ اس نے اپنا جھکا سر اٹھایا، چہرہ آنسوں سے بھیگا ہوا تھا۔ وہ سرخ آنکھوں سے آسمان کو دیکھتا رہا۔ بے شک عزت اور ذلت اس خدا کے اختیار میں ہے۔ اس کے اندر سے آواز آئی۔ پورے قد سمیت وہیں سیڑھیوں کے دہانے پر سجدے میں گر گیا۔ اسے کچھ یاد نہیں تھا کہ قبلہ کس رخ ہے، یہ کون سی جگہ، بس خدا کی اس معجزے پر بے یقین تھا۔ اس کی آنکھوں سے کئی آنسو ٹوٹ کر گرے تھے۔ ماری جادو ہوئی۔ وہ کس طرح کس انداز میں اپنے رب کا شکر ادا کرے، اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ بس آنکھیں رو رہی تھی اور لب خاموش تھے۔ وہاں موجود سب لوگوں کے منہ کھل گئے۔ زندہ بائی کا ہاتھ بے یقینی سے منہ تک کیا۔ وہ انسان کس ناپاک جگہ پر اللہ سے ہم کلام ہوا تھا۔ اللہ مجھے معاف کر دے، میرے اللہ مجھے معاف کر دے، میں تیرا گناہ گار بندہ ہوں، تیرے اس کرم پر تیرا کیسے شکر ادا کروں۔ بے شک تو عزتوں کا رکھوالا ہے۔ وہ گڑ گڑا رہا تھا۔ اسے سب دیکھ رہے تھے۔ یک ٹک راحت اس کے بالکل سامنے تھی۔ وہ سیڑھیاں چڑھ کر اوپر آ رہی تھی۔ اسے کچھ دیر پہلے سوہان کی موت کی خبر ملی تھی۔ وہ اداس تھی، غمگین تھی، لیکن اب وہ جبران کو اس ناپاک جگہ پر خدا کے سامنے گڑ گڑاتا دیکھ رہی تھی۔ بے ساختہ اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس کا دل بھی یہی کیا کہ خدا کے سامنے روئے گڑ گڑائے ہوئے کہ اس دوزخ میں پھنس گئی تھی۔ بے شک وہ ایک طوائف تھی، لیکن ہر ایک لڑکی کی طرح اس کی بھی خواہش تھی کہ وہ بھی اپنا گھر بسائے، کوئی اس سے بھی عزت سے نکاح کرے۔ اسے صرف سوہان سے یہ امید تھی، پر اب تو وہ مر گیا۔ تو بھی مر جا، وہ بھی جی کے کیا کرے گی؟ لوگوں کے دل بہلائے گی یا پھر کئی ویسے بسائے گھر اجاڑے گی جیسے اس نے روسا کا اجاڑا۔ وہ روتی ہوئی منہ پر ہاتھ رکھے الٹے قدم واپس بھاگی تھی۔
नीरज बेगम हाथ में पकड़ी तस्बीह के दाने घुमाती हुई कुछ पढ़ रही थी। सामने फाले ज़रा चौधरी शुजात अफरीदी अस्पताल के बेड पर पड़े थे। नीरज बेगम की आंखों से आंसू बहे थे। कुछ देर पहले इन पर एक नहीं दो क़यामतें टूटी थी। वो भी अपनी मुलाजमा से पूछ रही थी कि नीचे से दूसरी मुलाजमा भागी है। इसके हाथ में फ़ोन था। जोहान की मौत की खबर इन पर बिजली बनकर टूटी। वो जैसा भी था इनका इकलौता बेटा था। वो मुँह पर हाथ रखे वहीं बेड पर बैठ गई। 2 दिन तक जोहान की लाश पाकिस्तान आनी थी। वो भी संभली नहीं थी कि मुलाजमा ने चौधरी शुजात काज़मी की इन्हें चौधरी शुजात की हालत के बारे में भी आगाह कर दिया। कम से इनका दिल फट जाता अगर इनके दिल में अल्लाह की मोहब्बत या अल्लाह का सहारा ना होता। वो बड़ी हिम्मत से अपने सर ताज के सराहने बैठी इन पर पढ़ कर फूंक रही थी। इधर बंदे पढ़ के फूंका ना लो जंगा एले तो सवाई बंदा फूंक दे फड़ के। डॉक्टर ने बताया कि इनको फालिज का मेजर अटैक हुआ। वो सारी ज़िंदगी बिस्तर पर ही पड़े रहेंगे। प्यार मर जाके। चौधरी साहब को भी होश नहीं आई थी। जिब्रान काज़मी अस्पताल की राहदारी में चला है। सामने चौधरी शुजात अफरीदी खड़े थे। ओहो काज़मी खड़े सी ये बेदना काज़मी सी अफरीदी शुजात अफरीदी तो उत्थे मरने पे फालिज करा के पिया होया। अपने बेटे की हालत देखकर इसकी तरफ आए। जिब्रानी का सहारा पाते इनके गले लगे। बाबा साईं आप मुझे माफ़ कर दें, मैं बहुत बुरा हूँ। नीच इंसान बेगैरत। वो अब रो नहीं रहा था, बस अपने किए पर शर्मिंदा था। चौधरी साहब इसे खुद से जुदा करके इसका कंधा थपथपाने लगे। अल्लाह ने तुम पर करम किया। जिब्रान तुम बस अल्लाह का शुक्र अदा करो कि कुछ गलत नहीं हुआ, और माफ़ी मांगनी तो पाकीज़ा से मांगो, मुझसे नहीं। पाकीज़ा का नाम सुनकर इसका दिल धड़का था। इसकी आंखें इसका चेहरा देखने को तड़पी थी। मारी जान है कहाँ अखा सीखा मारो फिर। जिब्रान को साथ लिए वो खुद ही पाकीज़ा के रूम की तरफ बढ़े। डॉक्टर कमरे से बाहर निकल रहा था। डॉक्टर जिब्रान बेसाख्ता इसकी तरफ बढ़ा। क्या हुआ डॉक्टर? वो कैसी है? डॉक्टर को उतरा चेहरा देखकर जिब्रान परेशान हुआ। वो कोमा में चलेगी। इनके सर के पिछले वाले हिस्से पर अंदरूनी गहरी चोट आई है। वो बहुत कमज़ोर है, इसलिए सर्वाइव नहीं कर पाई और कोमा में चलेगी। चौधरी साहब ने जिब्रान के कंधे पर हाथ रखकर हौसला दिया था। वो होश में कब आएगी? चौधरी साहब खुद डॉक्टर से मुखातिब है। कुछ नहीं कह सकते, 2 दिन, 3 माह, 1 साल या। डॉक्टर का अधूरा जुमला जिब्रान चौधरी साहब को सब समझा गया। हाँ अगर वो खुद चाहे तो जल्दी होश में आ सकती हैं। डॉक्टर ने तसल्ली देकर वहाँ से खुद चला गया। मकाफ़ात अमल इंसान को दुनिया में मिल जाता है। ज़ालिम मज़लूम पर जितना मर्जी जुल्म कर ले, पर जुल्म की रस्सी ज़्यादा दराज नहीं होती। अल्लाह जब चाहे वो रस्सी खींच लेता है। फिर ज़ालिम अपने किए पर खुद ही फंस जाता है, और ऐसा फंसता है कि दुनिया इसका तमाशा देखती है। जैसे चौधरी शुजात अफरीदी का तमाशा दुनिया ने देखा, जैसे जोहान अफरीदी दर्दनाक मौत मरा, या जैसे राहत नीसी कोठे से कूद कर खुदकुशी कर ली, जहाँ वो पूरी उम्र तवाइफ बनकर फहाश काम करती रही। और जिब्रान वो खुद निकला था अपनी बहन का बदला लेने। ये भूल करके खुदा ऊपर बैठा, सब देख रहा है, वो बेहतर इंसाफ करने वाला है। लेकिन इसने जज्बाती में एक मासूम जान पर बेजा जुल्म किया, और इसकी सज़ा भी इसने पा ली। पाकीज़ा से 2 साल की जुदाई पा के। बड़ी सोहनी सज़ा पाई तू पाकीज़ा ने 2 साल की जुदाई पा के। लानती सारी ज़िंदगी की जुदाई पाओ इनू। इन 2 सालों में इसने पाकीज़ा से टूट कर मुहब्बत की थी। उसकी तलब में पड़ तड़पा था। मारी जाता 2 सालों के विच सानू भी सकून आई जाता कि मर गया बई तड़प के। हुण उन्होंने मारन तो बाद माफ़ी भी बंदा दे देंदा। अंधेर। वॉल क्लॉक की आवाज़ें टक टक टक। इसने आहिस्ता से आंखें खोली। रोशनी इसकी आंखों में चुभी थी। वो फिर से आंखें मूंद लेती है। इसने फिर से आंखें मूंद ली। पाकीज़ा, मेरी पाकीज़ा। मध्यम सी कांपती आवाज़ इसके कानों में पड़ी थी। वो एक बार फिर आहिस्ता से आंखें खोली। इस बार रोशनी ने ज़्यादा तकलीफ़ नहीं दी। पाकीज़ा। दाएं तरफ से फिर से पुकारा गया। इसने बामुश्किल अपनी नज़रें दाएं तरफ मोड़ी थी। वहाँ कोई था। शहद रंग आंखों में आंसू की नमी चमकी थी। पाकीज़ा ने पलके छपक कर इसे फिर देखा। माथे पर बिखरे बाल, मगरूर नकूश, गहरी मूंछ और साथ गहरी दाढ़ी। वो काफ़ी बदल गया था। मरिया तो नहीं ना? काले रंग में कॉटन की शलवार कमीज़ पहने हुए था, जिस पर बेतहाशा पल पड़े हुए थे। इसके एक कंधे पर स्किन शॉल लटक रही थी। बिखरे हाल में था और बस इसे तक रहा था यकटक। इसके चेहरे पर अब वो तमकनत नहीं थी जो हर वक्त नजर आती। सामने वाला इसकी आंखों के सड़पन से खौफज़दा हो जाता, पर अब ऐसा नहीं था। वो सहरा की मानित प्यासी निगाहों से पाकीज़ा की काली सी आंखों में देख रहा था। कोई इतना जालिम कैसे हो सकता है? जिब्रान के लब हिले थे। ऐसे एक जुमले ने पता मेरा कितना खिलो खून साड़ देता है। मुझ पर ये जुल्म मत करे जिब्रान, गुजरे वक्त में कहे पाकीज़ा के जुमले वहीं कहीं गूंजे थे। 2 साल 1 महीना 3 दिन और फिर 13 घंटे गुजारने के बाद अब 1:45 पर तुमने आंखें खोली हैं। 2 साल 1 महीना 3 दिन और 13 घंटे। एक एक पल मैंने तुम्हारा इंतज़ार किया। एक एक पल तड़पाऊँ तुम्हारी तलब में। मरिया फिर नहीं एड्डे तड़प के। एड्डा तड़पन तो बाद वैसे मौत तो बनती है इंसान की। पाकीज़ा यकटक के जालिम शहजादे की बिखरी हालत को देख रही थी। बोलते बोलते चुप कर गया। आंसुओं का गोला इसके हलक में फंसा था। बेहद सुरख आंखें बरसने को तैयार थी। वो लब भींच कर अपना सर झुका गया। मैं तुमसे। वो खुद पर जब्त करता सर उठाकर वापस इसकी नमोती आंखों में देखने लगा। लफ्ज़ ख़त्म हो गए थे। जिब्रान काज़मी छोड़े मुझे, मैंने कहा छोड़े।
तुम खामोशी से इस वक्त सिर्फ मेरी तलब पूरी करो, मुझसे दूर भागने की कोशिश मत करो पाकीज़ा, अब ये मुमकिन नहीं। मुझे जाने दे, मुझ पर रहम करें। अब ये शुरुआत है पाकीज़ा अफरीदी, तुम बस देखती जाओ आगे मैं तुम्हारे साथ क्या क्या करूँगा। मैं तुम्हें इस मुकाम पर खड़ा कर दूँगा कि मौत के करीब से देखोगी। नहीं, दूर रहो, छोड़ो मुझे, छोड़ो। जिब्रान, जिब्रान मुझ पर ये जुल्म मत करे, मुझे इनसे बचा ले। जिब्रान साईं। गुजरे वक्त की अज़ियतनाक लम्हे दोनों को एक साथ याद आए। पाकीज़ा की आंख से आंसू छलक कर कनपटी में जज़ब होने लगा। जिब्रान की आंखें भी बेसख्त छलकी थी। वो जानता था जो वो कर चुका है इसकी माफ़ी से कभी नहीं मिलेगी। तो फिर तुम मर जा। कुछ पल यूं ही खामोशी के नाम हो गए। वो सर झुकाकर इसके सामने दोनों हाथ जोड़ गया। ये मंजर पाकीज़ा के लब से इसके आगे इसके खुश्क लब वाह हो गए। तू माफ़ तो करते हैं, छितर मैं मार के उठना। जिब्रान अब वहाँ रुका नहीं था। पाकीज़ा से बाहर निकले देख रही थी। जिब्रान, उसके लबों से धीमी आवाज़ निकली थी। कुछ देर बाद ही डॉक्टर्स भागे हुए अंदर आए। शायद जिब्रान ने डॉक्टर्स को भेजा था। देखते देखते सब पाकीज़ा के पास आ गए। हिरज बेगम की खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। अपनी बच्ची का बार बार सर चूम रही थी। चौधरी शुजात अफरीदी भी अपनी व्हील चेयर पर बैठे सामने नम आंखों से पाकीज़ा को देख रहे थे। इनका बाएं हिस्सा फाला जरा था, मुंह भी टेढ़ा हो गया था। इनकी हालत देखकर पाकीज़ा रोने लग गई। ठट्ठे मारे इनकी हालत देख के, टेढ़े मुँह वाला लानती। चौधरी रहमान काज़मी भी इसके सर पर प्यार देकर इसका हाल पूछ रहे थे। वहाँ सब थे सवाई इसके। जाकर ट्रक थले आई हुई हुई। वो वहाँ से ऐसा कह के वापस नहीं पलटा। आज इसे खरा है 5वां दिन था वो अपने घर आई थी। जो 2 सालों में एक पल इसके पास रहा था, आज 2 हफ्ते होने को आए थे वो इससे मिलने नहीं आया था। वो आईने में अपना अक्स देखती रही। इसने ग्रे रंग की सादा शलवार कमीज़ पहनी हुई थी। सफ़ेद दूधिया रंग सुरख रंगत में अब सर्दी मिल गई थी। खूबसूरत आंखों तले हल्के पड़े हुए थे। गुलाबी लब खुश्क से थे। वो सदियों की बीमार लगती थी। हाल बत्ता बाल इसके कमर तक लंबे हो गए थे। वो अपना सर छटक कर बालों को हल्का सा फोल्ड करके कैचर लगाने लगी। फिर सामने ड्रेसिंग पर अपने टूट कर गिरे काले बालों को देखने लगे। इसका दिल पूरा हुआ था, लेकिन क्या वक्त के साथ सब ठीक हो जाता, ये भी हो जाएंगे। इसने ये सिर्फ सोचा था। दरवाजे पर हल्की सी आहट हुई। पलट कर अपने कमरे के दरवाजे को देखने लगी। दरवाज़ा खुल के कोई वजूद अंदर आ रहा था। उन्हें दरवाजे के बीच ही चिगलते फड़ के इसके हाथ से हेयर ब्रश छूटकर ज़मीन पर गिर गया। वो जिब्रान था, जिब्रान काज़मी। स्किन पैंट पर ब्लैक शर्ट, ऊपर स्किन कोट पहने वो इसके सामने था। वो शहर से सीधा यहीं आया था। इसे देखकर पाकीज़ा के हाथ पैर फूल गए। जिब्रान स्पार्ट चेहरे से इसे वहीं रुक कर देख रहा था। अलबत्ता आंखों में वही तड़प थी, वही तलब थी। इन 2 सालों में क्या कुछ हुआ, कौन कौन इससे मिलने आया, क्या क्या बात की, इसे कुछ याद नहीं सिवाय जिब्रान काज़मी के। इन 2 सालों में इसकी मुलाकात, हर बात इसे याद थी। बस वही तो याद थी। वो कब कब रोया, कब कब माफ़ी मांगी, कब तक इसके सहारे बैठा इसे तकता रहा, इसे सब याद था। फिर मर जा तू भी कोमा च वापस आ गई जो तेनों सारियां कुछ याद सी थे। पाकीज़ा ने अब इसका चेहरा गौर से देखा। वो गहरी दाढ़ी मूछ की वजह से वार्डरोबदार और मगरूर लगता था। पाकीज़ा अपना हलक तर्क करती से नज़र चुराने लगी। जिब्रान ने आपको कंपोज करता अब इसकी तरफ बढ़ा था। जिब्रान इसके बिल्कुल सामने आकर रुका। इसका नाजुक सरापा इसके चौड़े वजूद के पीछे छुप सा गया था। जिब्रान ने हाथ बढ़ाकर इसका बाजू थामा। पाकीज़ा इसके लमस पर सर उठाकर इसे देखने लगी। जिब्रान इसकी आंखों में देखते इसे साथ लिए बेड के पास लाया, फिर इसे वहाँ बिठा दिया। पाकीज़ा ना समझी से बस इसके चेहरे को देख रही थी जो बिल्कुल स्पार्ट था। वो इसे बेड पर बिठाकर खुद ज़मीन में बैठ गया। पैरों के बीच लम्बे भी पाई हुए ना, नक भी रगड़े तो फिर भी माफ़ नहीं करना। लेकिन मैंने डंगर जी जो गलत वाइब्स आ रही हैं मैनू। इसकी इस हरकत पर पाकीज़ा के लब्बा हुए थे। इससे पहले वो कुछ कहती, जिब्रान आहिस्ता से इसकी गोद में अपना सर रख गया। वाल पुट के ना गंजा करके ना इसको ज़मीन में गिरा के इसके ऊपर पाँव के खड़ी हो जा। पाकीज़ा वहीं शल होगी। जिब्रान के चेहरे का रुख दाएं तरफ था। पाकीज़ा को सिर्फ इसका आधा चेहरा नज़र आ रहा था। तजाब छूटते होते थे। पाकीज़ा, मेरी ज़िंदगी, मुझे माफ़ कर दो। मैं जानता हूँ मेरा गुनाह काबिल माफ़ी नहीं है। तुम्हारा दिल तो बहुत प्यारा है। मैं तुमसे दूर नहीं रह सकता, तुम्हारे बगैर नहीं जी सकता, तुम्हारी नाराज़गी नहीं देख सकता। मुझे माफ़ कर दो। मर जा तू, नहीं रह सकता थे। एक पल में इसकी आंखें नम हो गई थी। आप ऐसे मत कहें साईं, मुझे आपसे कोई शिकायत नहीं। पाकीज़ा तड़प कर बोली। इसकी बात पर जिब्रान ने इसकी गोद से सर उठाकर इसका चेहरा देखा। मेरी जुतियाँ कितने गई हैं, बल्कि मेरी नहीं, इसके लिए कुछ स्पेशल आर्डर के ऊपर जुत्ती बनवाती हूँ मैं। क्या इसने सही सुना था? पाकीज़ा इसका चेहरा देखती रही जो आंसू से भीग चुका था। जिब्रान साईं, मैंने आपको माफ़ किया, प्लीज़ आप रोए नहीं। हाय जा नहीं, तू ट्रैक्टर थले आवे जाके, लानती ये बगैर ते माफ़ कर दिया। काम डाउन रीच, नेक्स्ट पार्ट।
ایک وری گلا کٹاں گے۔ پاکیزہ نے اپنی مخروطی انگلیوں سے اس کے چہرے سے آنسو صاف کرنے لگی۔ اس کی انگلیوں کا ٹھنڈا لمس پا کر وہ ایک پل کے لیے آنکھیں موند کر کھولنے لگا۔ شہد رنگ آنکھیں سرخ ہو کر مزید نشیلی لگ رہی تھی۔ جبران اس کے دونوں ہاتھ تھام کر باری باری چومنے پاکیزہ اس کے لمس پر کام کی۔ اب وہ اس کے ہاتھوں کو آنکھوں سے لگا گیا تھا۔ پاکیزہ مجھے معاف کر دو، میں نے بہت بہت غلط کیا تمہارے ساتھ، اور قسم سے میں نے اس کی سزا پا لی۔ تم سے 2 سال دور رہ کر پل پل تڑپاؤں تمہارے لیے۔ یہ 2 سال 2 صدیوں کی مانند گزارے ہیں میں نے۔ جبران بول رہا تھا، اس کی آواز بھیگی ہوئی تھی، اس کی آنکھیں نم تھی۔ پاکیزہ کی آنکھیں برس رہی تھی۔ وہ یک ٹک جبران کا چہرہ دیکھ رہی تھی، اس کی دیوانگی دیکھ رہی تھی۔ تم اگر اب بھی نہ اٹھتی تو میں مر جاتا پاکیزہ، تے مر جاندا، وہ بھی مردی، تو بھی مردا۔ جبران کی بات پر پاکیزہ اس کے لبوں پر ہاتھ پاکیزہ نے اس کے لبوں پر ہاتھ رکھا۔ ہاتھ ہی ٹوٹ کے ڈگے تیرا۔ خدارا خاموش ہو جائے، آپ کے الفاظ مجھے تکلیف دے رہے ہیں۔ اسی تکلیف چ مر جا، قوموں چ بھی بچ کے آ گئی۔ وہ سسک کر بولی، ان 2 سالوں میں آپ نے میرے ساتھ جتنی بھی باتیں کی مجھے سب یاد ہے۔ آپ کا معافی مانگنا، میرے لیے گڑ گڑانا، مجھے سب یاد ہے جبران سائیں، سب یاد ہے۔ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھتی ہوئی بتا رہی تھی، جب آپ روتے تھے نا تو میرا دل پھٹتا تھا، میرا بس نہیں چلتا تھا آپ کو اٹھ کر چپ کروا دوں۔ آپ کے سامنے ہاتھ جوڑ کے خدا کے لیے مجھے مت آزمائیں، میرا دل پھٹ جائے گا، میں آپ کو روتا ہوا نہیں دیکھ سکتی۔ پھٹ ہی جاندا، مجھے پہلے پتا ہوتا نا کومے دے دوران زہر دے ٹیکے لوا دینے سی۔ وہ رو پڑی تھی۔ جبران زمین سے اٹھ کر کھڑا ہوا، ساتھ ہی اس کا بازو تھام کر اسے بھی کھڑا کرتا اپنے سینے سے لگا گیا۔ 2 سالوں سے جلتے سینے کو اب جا کر سکون ملا تھا۔ جبران سائیں، مجھے کسی سے کوئی شکایت نہیں، آپ لوگ میرے اپنے ہو، اپنوں سے بھلا کون ناراض ہوتا ہے؟ میرے ساتھ جو ہوا میرے نصیب میں لکھا تھا۔ ہائے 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 ریج، کنٹرول یور سیلف۔ وہ اس کے سینے سے لگی بول رہی تھی۔ جبران اسے خود سے جدا کرتا اس کا چہرہ دیکھنے لگا۔ پاکیزہ، تم قابل محبت ہو، قابل عزت ہو، تمہارے لیے سب چھوڑا جا سکتا ہے، تمہارے لیے ننگے پاؤں گرم صحرا پار کیا جا سکتا ہے، تمہارے لیے مرا جا سکتا ہے، تم بد نصیب نہیں ہو سکتی، تم مر جا کے پھر۔ جبران اس کے سر کے ساتھ سر ٹکا گیا۔ جبران سائیں، مجھے کبھی خود سے دور مت کریے گا۔ پاکیزہ نہ جانے کے اس احساس کے تحت بولی، کبھی نہیں۔ ان دونوں نے ابھی بھی سر جوڑا ہوا تھا، البتہ آنکھیں دونوں کی بند تھی۔ اور مجھ پر کبھی غصہ بھی مت کریے گا، آپ کی اونچی آواز سے مجھے ڈر لگتا ہے۔ اس کی آخری بات سن کر جبران کے لب مسکرائے، کبھی نہیں کروں گا، پکا وعدہ۔ دونوں نے آنکھیں کھول کے ایک دوسرے کو دیکھا۔ دونوں کا چہرہ رونے کے باعث سرخ ہو گیا تھا، آنکھیں ابھی بھی نم تھی دونوں کی۔ پاکیزہ جبران کا سرخ ہوتا ناک دیکھ کر مسکرائی تھی۔ پاکیزہ کے لبوں کی مسکراہٹ بہت دلکش تھی، وہ خود سرتا پیر دلکش تھی، وہ اس کی محرم تھی، اس کی بیوی۔ جبران کے دل نے گواہی دی، جبران پورے حق سے اس کے دلکش لبوں پر چکا تھا۔ جبران کا لمس پاکیزہ کو آنکھیں بند کرنے پر مجبور کر گیا، اس کی نمس میں نرمی تھی۔ جبران اس سے دور ہوا، پاکیزہ کا چہرہ بلش کر رہا تھا، اس نے اپنی پلکیں جھکا لی۔ اس کی حیا، اس کی معصومیت، اس کا دلکش حسن جبران کو چاروں شانے چت کر گیا تھا۔ پاکیزہ، جبران کاظمی، تیار ہو جاؤ میری ہونے کے لیے، میں صدیوں سے تمہارا طلبگار ہوں، اتنی جلدی تو میں رہائی نہیں دوں گا۔ جبران نے اس کے کان کے پاس چھک کر سرگوشی کی۔ اس کی سرگوشی پر پاکیزہ سرتا پاؤں کانپ گئی تھی۔ جبران قریب سے اس کا چہرہ دیکھتا رہا۔ زندگی بھر ساتھ دو گی؟ جبران نے ہاتھ پھیلا کر پوچھا۔ پاکیزہ پلکیں اٹھا کر اسے دیکھنے لگی۔ ایسے نہیں، پہلے آپ کو مجھے عزت سے یہاں سے رخصت کروا کے لے جانا ہوگا، پھر یہ پاکیزہ صرف آپ کی ہوگی۔ پاکیزہ شرارت سے لب دبا کے کہنے لگی، جس پر جبران نے بھی ہنس کر سینے پر ہاتھ رکھا اور ہلکا سا آگے کو چھک کر اس کی بات کا احترام کیا۔ جیسا آپ چاہیں پاکیزہ افریدی، اب اس جبران کاظمی کی جان آپ کی مٹھی میں ہے۔ پاکیزہ کھلکھلا کر ہنس پڑی، پھر اس کے بڑے ہوئے ہاتھ پر اپنا ہاتھ تھما دیا۔ جب بات ناممکنات میں آتی ہے تو بس یہ آیت یاد کر لیا کرو۔ آیت نہیں پڑھی جا رہی، اور بے شک اللہ جل جلال ہر چیز پر قادر ہے۔ ختم شد۔ جی تو یہ گائز، یہ نیش تھا ناول اپنے اختتام کو پہنچا۔ نیش اس وجہ سے مجھے اس کا اینڈ بالکل بھی پسند نہیں ہے۔ یہ میں نے فرمائش پہ ناول پڑھا ہے، تو ہیر خان کی فرمائش تھی کہ یہ ناول پڑھا جائے، تو میں نے کہا چلو پڑھ دیتے ہیں۔ اب میں نے پڑھ تو دیا، لیکن میرا جتنا خون اس ناول کو پڑھتے وقت سڑ گیا نا، اسپیشلی یہ جو آخری آدھے گھنٹے کی ریکارڈنگ تھی، میرا دل کر رہا ہے میں پھڑ کے نا میں کچھ کار گزرا اس نیش ناول کا۔ ہائے میرا نا یار، مجھے اس طرح کے ناول قطعاً زہر لگتے ہیں، مجھے نہیں پسند یار۔ یہ کیا انہوں ویچ دیتا، انہوں تو وائی فائی دے کوٹھے دے پہنچان لگا سی، اپنی عزت کو 4 لڑکوں کے سامنے خراب کرایا، انہوں کو ویڈیو بنوائیاں تے نہ اینڈ تے بھائی انہوں نہ کہ نہیں جبران سائیں تین ویخ کے میرے کچھ ہوندہ، لاکھ لانا تیری زندگی تے۔ خیر مجھے تو بہت اس طرح کے اینڈ کے اوپر مجھے بہت شدید غصہ ہے۔ آپ کو کیسا لگا ناول؟ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ ناول کا نام ہے تیری طلب میں، ریٹن بائی سیوی خان۔
آپ کو کیسا لگا ضرور بتائیے گا. انشاءاللہ جلد ملیں گے نیو ناول کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں, دعاؤں میں یاد رکھیں. کمنٹ سیشن رہ گئے, دیکھ لو غصے دے وچ کمنٹ سیشن بھی رہ گئے سی. کمنٹ سیشن پڑھ لیے پھر چلنے ہیں. ارم شبیر وعلیکم السلام. ریچ I am not rich, I am too much greedy. Please read a novel about East Pakistan. East Pakistan means 1971. Thank you. Regards, your choice of novel is excellent. Thank you. ویلکم مائی ڈیئر ارم. بٹ یار اس طرح کے ٹاپک کے اوپر نا آج تک میری نظر سے کوئی بھی ناول گزرا نہیں ہے. جس طرح سے کوئی ناول ملتا ہے, کوئی ناول آتا ہے سامنے, میں آپ کو لیے ضرور ریڈ کروں گی. ٹھیک ہو گیا. بشریٰ اعظم زبردست ناول. یہ بھی سسٹر ریچ. تھینک یو ویری مچ بشریٰ. عائشہ خاتون بیوٹیفل ناول. تھینک یو عائشہ. بشریٰ اعظم زبردست ناول. تھینک یو بشریٰ. قادر لغاری نائس اسٹوری. تھینک یو قادر لغاری. الطاف احمد اچھا ناول تھا. تھینک یو الطاف احمد. ٹی آر بلاگس امیزنگ اسٹوری. تھینک یو ٹی آر بلاگس. ابو بکر شوال نائس. تھینک یو ابو بکر شوال. الطاف احمد کوئی چینل کیا ڈالتا ہے, ہمیں فرق نہیں پڑتا, ہمیں تو آپ کی وائس میں سننا پسند ہے. آئیے. تھینک یو ویری مچ. الطاف احمد جب سے آپ کی وائس میں سنی ہوں دوسرے کسی کی وائس پسند نہیں آتی ہے. آپ ایسا کوئی ریڈ ہی نہیں کر سکتا. یو آر دا بیسٹ ریڈر. لو فار انڈیا. تھینک یو ویری مچ ڈیئر الطاف احمد. بہت بہت شکریہ. سو سویٹ آف یو اتنا پسند کرنے کے لیے. مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے. یہ صرف آپ لوگوں کی محبت ہی ہے جو مجھے یہاں پہ کھینچ لاتی ہے, اور میں اپنا ٹائم نکال کے آپ لوگوں کے لیے ریکارڈنگ کر رہی ہوں. الطاف احمد ہیروئن میں نیم میں پرابلم تھا, باقی سب تو ٹھیک ہے. ہائے نام دے نال تے میں نے بھی بڑے پرابلمس تھی, بڑے پرسنل پرابلمس تھی, لیکن کوئی نہ, ہوتا ہے چلتا ہے دنیا. جی تو گائز یہاں پہ ہمارے کمنٹ سیشن بھی اختتام کو پہنچے. کیسا لگا آپ کو یہ ناول, اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا. اور مجھے اجازت دیں, میں چلتی ہوں. انشاءاللہ خیر رکھے, جلدی ملیں گے نیو ناول کے ساتھ. دعا کیجیے گا اگلا ناول ایسا نکلے کہ جو مجھے پسند آ جائے. ویسے لسٹ تو میں نے بنائی ہوئی ہے, لیکن نا بس تھوڑی سی بیچ میں فرمائشیں ایسی آ جاتی ہیں جو پوری کرنی پڑ جاتی ہیں. تو دعا کریں کوئی ایسا مزید ناول نہ ہو جو میرا خون ساڑنے والا ناول نہ ہو. ٹھیک ہے, تو مجھے اجازت دیں, میں چلتی ہوں. انشاءاللہ جلد ملیں گے نیو ناول کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں, دعاؤں میں یاد رکھیں.